اے وہ لوگوں جنہوں نے ایمان کا دعویٰ کیا، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور چھوڑ دو جو کچھ کے باقی بچ رہا سود میں سے، اگر پھر باقی تم دعویٰ ایمان میں سچے ہو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو پھر تکڑے ہو جاؤ، پھر تیار ہو جاؤ جنگ کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی جانب سے۔ ہاں اگر تم نے رجوع کیا اور تم باز آ گئے تو تمہارے لیے تمہارے راستوار اور تمہارا اصل سرمایہ تمہیں مل جائے گا۔ نہ تم کسی پر سود خوری کے ذریعے ظلم کرو اور نہ ہی تم پر ظلم کیا جائے گا۔ اور اہل ایمان، اگر مبروز تنگ دست ہو تو پھر اسے سہولت تک یا آسانی تک مہلت دی جائے، اور اگر تم صدقہ کر دو، وہ جو فاضل مال تم نے دیا ہے قرضے کے طور پر، اگر تم اسے معاف کر دو، صدقہ کر دو، تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر کچھ تم جانتے ہو پھر بات کر تم آگاہ ہو اس چیز سے۔ اور ڈرو اس دن سے جس دن تم اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیے جاؤ گے، لوٹائے جاؤ گے، اور پھر ہر شخص کو پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا جو کچھ کہ اس نے کمایا ہے، نیکی اور بدی میں سے، اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ حضرات، آج کے پروگرام کی اہمیت کے بارے میں مجھے کچھ کہنے کی رائے نہیں ہے۔ ہم جس دور میں رہ رہے ہیں، معاشیات کا دور ہے، انسان کی تاریخ اس دور میں ہومو اکنامکس اکنامکس کا استعمال کی گئی ہے، یعنی وہ ایسا انسان ہے کہ جو کھاتا ہے کماتا ہے، اور یہی اس کی حیثیت سب سے نمایاں ہے۔ میں اس اعلان میں خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ اعلان کے مطابق ہمارے پینل اور ڈسکشنز میں سے اکثر اراکین یہاں پر اس وقت موجود ہیں، ان کا تعارف بیان کرواتا ہوں۔ میرے دائیں جانب سب سے پہلے بائیں جانب جناب آغا شوکت علی صاحب تشریف فرما ہے۔ آپ حکومت پنجاب میں سیکرٹری انفارمیشن تھے۔ اس کے بعد جناب محمود مرزا صاحب تشریف فرما ہے۔ میں سمجھتا ہوں آپ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں، آپ کے انتہائی وقتی مقالات اخبارات میں چھپتے رہتے ہیں، ملک کی سیاسی اور معیشتی مقالات سے آپ دیکھتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد جناب شیخ محمود صاحب تشریف فرما ہے۔ آپ کی دلچسپی کا جو موضوع ہے وہ اکنامکس ہے، آپ نے کئی کتابیں اس موضوع پر لکھی ہیں، اور سود کی متبادل اثرات نامی کتاب ان محاورات میں دو سال پہلے شامل کی گئی تھی، اس پر بھرپور مذاکرہ ہوا تھا۔ شیخ صاحب کی کتاب سوشل جسٹس کے عنوان پر عدالت ثقافت اسلامی میں شائع کی گئی ہے کئی برس پہلے۔ اس کے بعد پروفیسر منظور علی شیخ صاحب تشریف فرما ہیں۔ آپ اکنامکس کے پروفیسر ہیں، صرف اسلامی پالیسی میں دانش ہیں، اور سب سے آخر میں پروفیسر بشیر احمد صدیقی صاحب ہیں۔ آپ اسلامیات کے پروفیسر رہے ہیں اور اب بھی اسلامیات ڈپارٹمنٹ میں پارٹ ٹائم بیسس پر پڑھاتے ہیں۔ میں ان تمام حضرات کو مشکور ہوں کہ یہ ہماری دعوت اور تشریف کا ہے۔ جناب عبداللہ ملک صاحب کے تشریف لائے تھے لیکن اپنی ناسازی طرح کی وجہ سے عبادت کر رہے ہیں، کوالیفیکیشن اور ہائی بلڈ پریشر کا، اور من تو ممنون ہوں، انہوں نے خود آ کر معذرت کی ہے۔ انیق رامی صاحب بھی متوقع ہیں، شاید کسی وقت تشریف لے آئیں۔ اب میں مرکزی انجمن تعلیم قرآن کے مؤثر مؤسس جناب ڈاکٹر سارے کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ وہ آج کے موضوع پر اپنی تقریر کا آغاز فرمائیں۔ عنوان ہے اسلام کا نظام عدل معافی اور کفالت عامہ۔ میرا خیال ہے بوری کو مزید بھرنے کا اب کوئی امکان نہیں ہے، ورنہ میں نے جیسے کل کہا تھا کہ کچھ جو بھی مزید گنجائش پیدا کی جا سکتی ہو ابھی کر لی جائے، لیکن آج تو شاید سرے سے کوئی گنجائش مزید نہیں ہے ہمارے ہال میں۔ الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، خصوصاً على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى والذين هم للزكاة فاعلون، وقال تبارك وتعالى والذين في اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، وقال عز وجل ويسألونك ماذا ينفقون قل العف، وقال جل وعلا كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم
صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہم ربنا زدنا علما. اللہم زدنا ایمانا وہدا وعلما نافعا وعملا صالحا. آمین یا رب العالمین. محترم اور مکرم حضرات مستفسرین اور معزز حاضرین اور محترم خواتین، کل کی طرح آج پھر میں آغاز ہی میں اپنا وہ فرض ادا کر دینا چاہتا ہوں جو حدیث نبوی کے حوالے سے کل بھی میں نے ادا کیا تھا. حضور کا ارشاد گرامی سامعین کو یاد ہوگا، آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، من لم یشکر الناس لا یشکر اللہ، جو شخص انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتا یا نہیں کرے گا. تو میں ویسے تو سب حضرات کا ممنون ہوں جو ان محافل میں شرکت کر رہے ہیں اور ہماری حوصلہ افزائی کا ذریعہ بن رہے ہیں، خاص طور پر ان پانچ حضرات کا، اور بھی ان میں سے جو دو حضرات مدعو ہیں اگر وہ آ سکیں، ان حضرات نے جو اس وقت تکلیف فرمائی ہے، اور ان کا اصل مقام تو یہاں کھڑے ہو کر خطاب کرنے کا ہے، اور الحمدللہ کہ ان میں سے اکثر حضرات ہمارے ان محاضرات میں یا قرآن کانفرنسز میں وہ شرکت فرماتے رہے ہیں اور مقالے پڑھتے رہے ہیں یا تقاریر فرماتے رہے ہیں. لیکن یہ کہ یہ پوزیشن جو ہے وقت یقیناً ایثار نفس اور بے نفسی کے بغیر اس کو قبول نہیں کیا جا سکتا، اور میں اسی لیے خاص طور پر شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ وہ میری ڈیڑھ گھنٹے کی تقریر سنیں گے، اور پھر یہ کہ اس میں جو مزید وضاحت مطلوب ہوگی یا اگر کوئی بات میں غلط کہوں تو اگر اس کی نشاندہی ضروری ہوگی تو یہ فریضہ سر انجام دیں گے. اور اس سے جیسا کہ میں نے عرض کیا پہلے بھی کہ مزید فائدہ یہ ہوگا کہ گفتگو میں کہیں نہ کہیں خلا رہ جاتے ہیں، اہم باتیں چھوٹ جاتی ہیں، تو اس طرح کے استفسار سے اور وضاحت طلبی سے وہ گفتگو کے خلا جو ہے مزید پر ہو جاتے ہیں. جیسے کہ ابھی ڈاکٹر ابصار نے کہا ہے اور صحیح کہا ہے، پوری دنیا جانتی ہے کہ آج انسان کا سب سے بڑا مسئلہ معاش کا ہے، انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی، ملکی اور قومی سطح پر بھی اور بین الاقوامی سطح پر بھی. سپر پاورز کی بھی ساری پالیسیز جو ہیں وہ اقتصادیات اور معاشیات ہی سے وہ گورن ہوتی ہیں اور ان کا فیصلہ ہوتا ہے. اور واقعتاً آج کا حیوان، ایک دور تھا جب کہ انسان کو حیوان عاقل کہا گیا تھا یا انسان کو حیوان ناطق کہا گیا تھا، اور آج انسان جو ہے وہ ایک اقتصادی حیوان بن کر رہ گیا ہے. پھر یہ کہ یہ مسئلہ حقیقتاً نہایت پیچیدہ ہے، اور اس کی پیچیدگیوں سے اس وقت تک انسان واقف نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ پوری زندگی اسی کی تحصیل میں اور اسی کو سمجھنے میں صرف نہ کرے. اسپیشلائزیشن کا دور ہے، اور ہر لائن جو ہے علم کی اور سائنس کی اب وہ اتنی وسیع ہو چکی ہے کہ پوری پوری زندگیاں کھپا کر ہی در حقیقت انسان کسی ایک شعبہ زندگی، بلکہ اب تو شعبوں کے شعبے بن چکے ہیں، برانچنگ ہے علوم کے اندر، تو کہیں کسی ایک شعبے کے کسی شاخ کے کسی اور ثانوی یا ثالثی شاخ میں کوئی انسان مہارت کا شاید دعویٰ کر سکے. لہذا میں یہاں پہلے سے یہ اعتراف کر دینا چاہتا ہوں کہ میرا مقام حقیقتاً یہ نہیں ہے کہ میں اس موضوع پر گفتگو کروں، اس لیے کہ میرے نزدیک اس کے لیے دو پری کوالیفیکیشن ضروری ہیں. پہلے تو یہ کہ انسان نے اقتصادیات کو، اکنامکس کو ایک سبجیکٹ کی حیثیت سے سٹڈی کیا ہو طالب علمانہ انداز میں، اور دوسرے یہ کہ اس کی فقہ اسلامی پر بڑی گہری نظر ہو، اس لیے کہ معاملہ قانون کا ہے، فقہ کا ہے، اور ان دونوں میں میں قطعاً ڈسکوالیفائیڈ ہوں. اس سب کے باوجود یہ کام کیوں کر رہا ہوں؟ اس کے لیے ہمت اگر بنتی ہے تو اس یقین کی بنیاد پر
کہ قرآن کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ کتاب ہدایت ہے، الہدا ہے اور ہدایت کاملہ ہے۔ قرآن حکیم سے ایک مناسبت ہے، میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ عطیہ ہے، فیض ہے، فضل ہے کہ اس نے مجھے قرآن حکیم سے ایک ایسی مناسبت عطا فرمائی کہ میں نے بہرحال اپنی زندگی کا کافی بڑا حصہ، اور وہی اصل حصہ ہوتا تھا جو اب گزر چکا، وہی زندگی کی اصل جو ہے بہار ہے، وہ میں نے قرآن مجید ہی کے پڑھنے پڑھانے میں صرف کی۔ اس اعتبار سے میں سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید سے جو اصول مجھے ملے، کم سے کم ان کے حوالے سے ایک گفتگو کا آغاز ہو سکتا ہے، پھر یہ کہ آگے لوگ اس کو لے کر بڑھیں، اور یقیناً ہمارے ملک میں بھی موجود ہیں ایسے صاحب استعداد لوگ کہ جو اس کو آگے ڈیولپ کر سکتے ہیں، تو میں اسی لیے آج کی گفتگو جو ہے اصولوں تک محدود رکھوں گا، ان کی اپلیکیشنز اور ٹیکنیکل پھر جو اس کی شکلیں ہیں مختلف، ان کے بارے میں نہ موقع ہوگا کہ گفتگو ہو اور نہ میں اس کا اہل ہوں، لہذا وہ چیزیں میری گفتگو سے خارج رہیں گی۔ اسلام کے معاشی نظام کو سمجھنے کے لیے یا اس کے اصولوں کو بیان کرنے کے لیے آسان راستہ یہ ہے کہ آج دنیا میں جو دو نظام معروف ہیں ان کے اصولوں کو معین کر لیا جائے، اور اختصار کے ساتھ دیکھ لیا جائے کہ ان دونوں میں کیا فور اور کیا اگینسٹ ہے، کیا چیز ہے کہ جو بھلی ہے، بہتر ہے، بالکل آبجیکٹیولی، خالص معروضی انداز میں، بغیر کسی باعث کے، بغیر کسی تعصب کے۔ اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ اگرچہ ایک تیسرا نظام بھی دنیا میں اب وجود میں آیا ہے جس کو کہ اسکینڈینیوین سوشلزم سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور جو ایک پہلو سے اسلام کے معاشی نظام کے کچھ قریب آ گیا ہے، لیکن یہ ہے کہ حقیقت کے اعتبار سے آج بھی معروف نظام دنیا میں دو ہیں۔ ایک وہ کہ جسے آپ مغرب کا سرمایہ دارانہ نظام کہتے ہیں، اور دوسرا نظام وہ کہ جسے چونکہ بولشویک ریولیوشن سے رشیا میں اس کا آغاز ہوا، لہذا کہا جا سکتا ہے، اور چین ایک دوسرا بڑا ملک ہے جو اس کا علمبردار مل کر سامنے آیا، تو آپ اسے مشرقی کہہ سکتے ہیں اس نسبت سے، لیکن یہ کہ وہ کمیونزم کا نظام ہے۔ اور ان دونوں کے جو اصول ہیں، چند باتیں ہیں کہ جو اگر سمجھ لی جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے کی گفتگو بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ پہلا فرق ہے ملکیت، اور ملکیت میں بھی کمیونزم کا آغاز تو یہاں سے ہوا تھا کہ انفرادی ملکیت کی کلیتاً نفی، جوش اور جذبہ اور انتہا پسندی ہوتی ہے ہر معاملے میں آغاز میں، رفتہ رفتہ پھر اس میں کمی آتی ہے، ہوتے ہوتے بات جو آئی ہے وہ یہ ہے کہ کم سے کم مینز آف پروڈکشن وہ انفرادی ملکیت میں نہ ہو، ذرائع پیداوار، کھیت ہے جس سے آپ کچھ حاصل کرتے ہیں، دکان ہے، کارخانہ ہے، یہ چیزیں انفرادی ملکیت میں نہیں بلکہ قومی ملکیت میں، کوئی آرٹیکلز آف یوز جو ہے پرسنل یوز میں ہے، مکان ہے آدمی کے رہنے کے لیے، کوئی کپڑے ہیں اس کے، کوئی گھر کے برتن ہیں یا اور چیزیں، اب اس میں ذرا رفتہ رفتہ اضافہ ہو رہا ہے وہاں، لیکن یہ ہے کہ اصول یہ ہے کہ آرٹیکلز آف یوز انفرادی ملکیت میں ہو سکتے ہیں، لیکن جو مینز آف پروڈکشن ہے وہ انفرادی ملکیت میں نہیں ہوں گے، قومی ملکیت میں ہوں گے۔ اس کے برعکس جو مغرب کا سرمایہ دارانہ نظام ہے، اس کا اصل اصول یہ ہے کہ انفرادی ملکیت مینز آف پروڈکشن میں بھی، اور یہ حق جو ہے انسان کا یہ ثابت ہے، اور انسان کے لیے انفرادی ملکیت، اور اسی پر پھر اب آگے چلتا ہے کہ جب پرائیویٹ اونرشپ ہوگی تو پھر فری انٹرپرائز کا میدان کھلے گا، پرسنل انسینٹیو ملے گا، ایک اوپن کمپٹیشن ہوگا، اس سے معیشت کی رفتار یقیناً تیز ہوگی۔ یہ اگر ہم اپنی جو بھی ترجیحات ہیں ان کو کچھ دیر کے لیے ایک طرف رکھ دیں تو ماننا پڑتا ہے کہ مغربی اور مشرقی نظاموں کے مابین اس اعتبار سے یہ بات مسلم ہے کہ مشرق کے اس نظام میں یقیناً پیداوار کی کمی آئی، انسینٹیو نہیں رہا، محنت کا جذبہ جو ہے کم ہوا،
اس لیے کہ ایک شخص کو معلوم ہے کہ میں اگر زیادہ محنت کر کے کام کرتا ہوں تو میری جو بھی زیادہ پیداوار ہے وہ میری ملکیت نہیں ہے، مجھے تو وہی اپنا معین جو بھی روزینہ ہے یا وظیفہ ہے یا جو میری تنخواہ ہے وہ ملے گی، وہی ویجز ملیں گی۔ لہذا پھر انسان کے اندر یہ اس کی طبعی کمزوریوں میں سے سمجھیے، اس طبعی کمزوری کو کچھ عرصے کے لیے کسی آئیڈیولوجیکل فرور اور کسی نظریاتی جوش اور خروش سے کسی درجے میں اس کی تلافی ہو سکتی ہے اور ہوئی بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ آئیڈیولوجیکل فرور اور انقلابی جذبہ، نظریاتی جوش و خروش، یہ مستقل اور پائیدار شے نہیں ہوتی، اس میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ اس اعتبار سے یہ ایک مسلمہ بات ہے کہ اس نظام میں پروڈکشن گرتا ہے، کوالٹی گرتی ہے، اوپن کمپٹیشن نہ ہونے کی وجہ سے، پرسنل انٹرپرائز اور انسینٹیو نہ ہونے کی وجہ سے کام کا جذبہ جو ہے سر پڑتا ہے۔ لیکن فور پوائنٹ یہ ہے، جیسا کہ میں نے کل بھی عرض کیا تھا، وہاں وہ فرق نہیں ہے کہ ایک طرف ایک بلینئر ہے جس کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ میری دولت کتنی ہے، جس کی میں نے مثال دی تھی کہ امریکہ میں مینہٹن کے تھوڑے سے چھوٹے سے جزیرے کے اندر ہی آپ کو یہ تضاد نظر آ جائے گا کہ اس کا جو ساؤدرن ٹپ ہے، وال سٹریٹ، جہاں دنیا کی دولت کا بہت بڑا حصہ مرتکز ہے، اسی جزیرے کے شمالی علاقے میں چلے جائیے تو گھیٹوز ہیں۔ سب ہیومن لیول پر، حیوانی سطح پر آج کے امریکہ میں اس امریکہ کے شہری ہیں وہ جو زندگی بسر کر رہے ہیں۔ یہ فرق و تفاوت یہاں نہیں ملے گا۔ اب اس کے برعکس ادھر جائیے تو یقیناً وہ جو انسان کی کمزوری ہے، خلق الانسان ضعیفہ، قرآن مجید بھی مانتا ہے کہ بہت سے اعتبارات سے انسان کے اندر کمزوری کے پہلو ہیں، وہ کمزوری کا چونکہ وہاں لحاظ ہے اور ذاتی ملکیت کا ایک سرور اور ایک نشہ اور اپنے اس کا جو ایک احساس ہے، اس کی وجہ سے کام کا جذبہ، پروڈکشن، اوپن کمپٹیشن، پرسنل انسینٹیو، یہ انٹرپرائز، یہ ساری چیزیں مل کر یقیناً وہاں بہت جو معاش کا چکر ہے تیز چلتا ہے، پروڈکشن زیادہ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہاں فرق و تفاوت وہ ہے جس کا میں حوالہ دے چکا ہوں۔ یہ دو نظام ہیں کہ اگر ان کو ہم سامنے رکھیں تو اب ان کے حوالے سے ہم اسلام کے نظام کو سمجھنے کی پوزیشن میں ہیں کہ اس کے کم سے کم اصول و مبادی پر گفتگو کر سکیں۔ لیکن اس سے پہلے ایک نقطہ اور ذہن میں رکھیے، اسلامی نظام کا جو بنیادی فرق ان دونوں نظاموں سے ہے وہ در حقیقت نظریاتی اساس کا ہے۔ ان دونوں کی نظریاتی اساس ایک ہی ہے، وہی سیکولرزم، وہی مادہ پرستی، وہی میٹیریلزم، ایک ہی جڑ سے ایک شاخ وہ تھی کہ جس نے ویسٹرن کیپیٹلزم کی صورت اختیار کی، اور اسی درخت کی ایک اور شاخ وہ ہے، ذرا اونچی شاخ ہے اور آگے بڑھ کر اس نے ڈائیلیکٹیکل میٹیریلزم کی شکل اختیار کی ہے اور مارکسزم کی شکل اختیار کی ہے۔ تو مادیت نے جدلی مادیت کی شکل اختیار کی ہے، اسے ارتقاء تو کہا جا سکتا ہے، کوئی اس میں انقلابی فرق نہیں ہے۔ اور اسلام کا جو نظام ہے اس کی اصل اساس ایمان ہے۔ اسلام کے نظام کی کوئی پیوند کاری اس درخت میں نہیں ہو سکتی، اور اس نظام کی کوئی پیوند کاری اسلام کے نظام میں نہیں ہو سکتی۔ اسلام کا نظام خود اپنی جگہ پر ایک آرگینک ہول ہے، اور اس کی جڑ جو ہے وہ نظریہ ہے، عقیدہ ہے، توحید، ذات باری تعالیٰ کا یقین، اس کی صفات کا، توحید کا یقین، معاد، آخرت، جواب دہی اور جزا و سزا کا یقین۔ اگر یہ چیزیں موجود نہیں ہوں گی تو یہ چیزیں جو ہم اس وقت زیر بحث لائیں گے یہ سب نظری رہیں گی، زبانوں پر رہیں گی، قلم سے ٹپکتی رہیں گی، کتابوں میں لکھی جاتی رہیں گی، کتابیں بکتی رہیں گی، لیکن کہیں بھی وہ نظام بالفعل قائم نہیں ہو سکے گا۔ تو اصل مسئلہ تو جڑ کا ہے۔ البتہ یہ کہ اگر ہم اس مسئلے کو ذرا اس وقت، چونکہ وہ وقت کی کمی کی وجہ سے زیادہ ہم اس پر گفتگو نہیں کر سکتے، اسے ذرا ایک طرف رکھیں اور نظام کے اعتبار سے بات کریں، تو میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور بہت سے حضرات کے تو علم میں میری یہ بات ہوگی، اس لیے کہ ان موضوعات پر کافی عرصے سے میں گفتگو کر رہا ہوں، میرا ایک چھوٹا سا کتابچہ بھی موجود ہے، ہو سکتا ہے بہت سے حضرات کے لیے نئی ہو اور وہ چونک جائیں۔ میرے نزدیک اسلام کے معاشی نظام دو ہیں، ایک نہیں۔ ایک کی بنیاد ایمان ہے اور روحانیت ہے اور اخلاق ہے، دوسرے کی بنیاد اسلام ہے اور قانون ہے اور فقہ ہے۔ یہ دونوں نظام ایک دوسرے سے ڈسٹنکٹلی ڈفرینٹ ہیں، اگرچہ وہ دونوں
اسلام کے مجموعی نظام کا جز ہے۔ یہ بات جن حضرات کے علم میں یا سماعت میں پہلی مرتبہ آ رہی ہے وہ یقیناً چونکے ہوں گے، تو میں ان کی سہولت کے لیے ایک مثال اخلاقیات کے میدان سے دے دوں کہ متضاد چیزیں اخلاقی میدان میں موجود ہیں۔ مثلاً ایک عفو ہے، کسی نے آپ پر زیادتی کی آپ معاف کر دی، اس سے اخلاقی ترفو ہوگا۔ میں اس شخص کی بات نہیں کر رہا کہ جو انتقام لینے پر یا بدلہ لینے پر قادر نہیں ہے، وہ تو قہرے درویش برجانے درویش، وہ تو بدلہ لینے پر قادر ہی نہیں ہے، اس کی گفتگو نہیں ہے۔ جو شخص انتقام یا قصاص پر قادر ہو اور پھر وہ معاف کر دے، تو اس میں جو روحانی ترفو ہے، جو اس کے لیے بالیدگی ہے روح کی، وہ مسلم ہے۔ اور عفو کو کس قدر والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، کس طرح اس کی تلقین کی گئی ہے۔ اور ایک آیت مبارکہ تو سورہ تغابن کی ایسی ہے کہ میں جب بھی اسے پڑھتا ہوں واقعہ یہ ہے کہ گھٹنے ٹیک کر یہ اقرار کرنے کو جی چاہتا ہے کہ یہ انسانی کلام ہو ہی نہیں سکتا۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اس لیے کہ اس سے پہلے یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، اے ایمان والو تمہاری بیویوں اور اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں، ان سے بچو، یعنی ان کی جو ایک طبعی اور جبلی محبت تمہارے دل میں ہم نے پیدا کر دی ہے، یہ در حقیقت ایک سورس آف ڈینجر ہے، ایک سائن آف ڈینجر ہے، خطرے کا نشان ہے۔ اسی محبت کی وجہ سے تم حرام خوری پر آمادہ ہو جاؤ گے، ان کی فرمائشیں پوری کرنے کے لیے، ان کو اچھے سے اچھا کھلانے اور پہنانے کے لیے۔ لہذا چوکس رہو، چوکنے رہو، ہوشیار رہو۔ حضر ڈھال کو بھی کہتے خذو حذرکم فاحذروہم، بچ کر رہو۔ لیکن یہ کہ اس کو بیلنس کیا ہے قرآن نے کہ ایسا نہ ہو کہ گھر جو ہے وہ میدان جنگ کا نقشہ پیش کرنے لگے، لہذا اس کو بیلنس کیا ہے۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگر تم معاف کیا کرو، درگزر سے کام لیا کرو، چشم پوشی سے کام لیا کرو، تو اللہ بھی تو غفور اور رحیم ہے۔ یعنی یہ کہ معاف، اپنے آپ کو تو بچاؤ، لیکن یہ نہیں کہ ہر وقت ہاتھ میں ڈنڈا ہو اور وہ خشونت اور خشکی اور سختی جو بہت سے ہمارے مذہبی مزاج گھرانوں کا ایک خاصا امتیازی نشان بن جاتی ہے، اور جس سے پھر اولاد کے اندر ایک بغاوت اور ایک ریئیکشن پیدا ہوتی ہے بالعموم۔ تو ان دونوں چیزوں کو جس طرح اس آیت میں بیلنس کیا گیا ہے کہ ایک طرف بغض اور عداوت کا معاملہ ہے ان کا، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروا وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان اللہ غفور رحیم۔ اب ایک طرف تو عفو اور درگزر کی اتنی تلقین ہے، دوسری طرف وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے ہوش مندو قصاص میں زندگی ہے۔ اگر عفو ہی کا چلن عام ہو جائے تو مجرموں کو اور شریروں کو شہ ملے گی۔ ایک شخص نے آج آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، آپ نے معاف کر دیا، وہ کل کسی اور کے ساتھ زیادتی کرنے کے اوپر آمادہ ہوگا، اسے شہ ملے گی۔ لہذا قصاص میں زندگی ہے۔ یہ جو دنیا کا ہمارا نظام ہے اس کے لیے اصل شے قصاص ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، انفرادی ترفو روحانی ترقی کے لیے عفو ہے۔ دونوں چیزیں بظاہر متضاد ہیں، لیکن اسلام کے اخلاقی نظام کے یہ دونوں جز ہیں، دونوں کا اپنا اپنا محض اور مقام ہے۔ بالکل اسی طریقے سے معاشیات کے میدان میں اسلام کے دو نظام ہیں جو ایک دوسرے سے بہت حد تک اتنے ہی متضاد ہیں جتنے کہ عفو اور قصاص کے درمیان فصل اور بعد ہے۔ اسلام کا ایک روحانی نظام ہے، اس روحانی نظام کے جو فنڈامنٹل یا کارڈینل پرنسپلز ہیں چار، انہیں آپ گن لیجئے۔ نمبر ایک، انسانی ملکیت کی مطلق نفی، انسان کسی شے کا مالک نہیں، وہ خود مملوک ہے، خود بندہ ہے۔ للہ ما فی السماوات وما فی الارض، آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا۔ ظاہر بات ہے کہ یہاں ملکیت، عبدیت کے ساتھ ملکیت کا کیا تصور ہے؟ اس لیے کہ کسی غلام کو اگر اس کے آقا نے چارپائی دے دی ہے سونے کے لیے یا کوئی کوٹھڑی دے دی ہے تو وہ اس کا مالک نہیں ہوتا، مالک آقا رہتا ہے، وہ صرف اس کے استعمال کے لیے۔ غلام اور آقا کا جو یہ ریلیشن شپ ہے اس کو سامنے رکھیے، تو اس
دنیا میں ملکیت مطلقہ کسی کو کسی شے کی حاصل نہیں. آپ کسی اور شے کے مالک کیا ہوں گے؟ آپ تو اپنے ہاتھ کے مالک نہیں، زبان کے مالک نہیں، آنکھ کے مالک نہیں، کان کے مالک نہیں. یہ بھی امانتیں ہیں. یہ امانت چند روزہ نزد ماست، در حقیقت مالک ہر شے خداست. تو ملکیت مطلقہ کی نفی اور اس کی جگہ پر امانت کا تصور، یہ ہے اسلام کے ایمان کا پہلا کارڈینل پرنسپل. اور توحید کی کرولری ہے یہ. توحید کی ایک کرولری اس زمانے میں بہت عام ہو گئی ہے. علامہ اقبال نے بھی اسے بیان کیا. علامہ اقبال نے تو خیر اس کو بھی بیان کیا ہے، لیکن علامہ کے چراغ سے جن لوگوں نے اپنے چراغ روشن کیے ہیں انہوں نے اس پہلی کرولری کو تو بہت عام کیا ہے، یعنی انسانی حاکمیت کی نفی. لا الہ الا اللہ کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ انسان حاکم نہیں ہے. حاکمیت انسانی کی نفی. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، یہ میرا کل کی گفتگو کا موضوع ہے. تو انسان کے لیے بجائے حاکمیت کے خلافت ہے. یہ بات خوب سمجھی گئی ہے. لیکن یہ کہ اس معاشیات اور اقتصادیات کے میدان میں بالکل ہم وزن کرولری ہے اس نقطۂ توحید کی، وہ جس کو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یہ توحید یہ دنیا کی سب سے بڑی انقلابی ایک فلسفے کا نام تھا. آج کیا ہے؟ فقط ایک فلسفہ علم، مسئلہ علم کلام. زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی، آج کیا ہے؟ فقط ایک مسئلہ علم کلام. تو اس کے اندر حاکمیت انسانی کی نفی کے ساتھ خلافت، نمبر دو ملکیت کی نفی کے ساتھ امانت. نمبر دو، انسان جو کچھ اس دنیا میں ملتا ہے، خواہ اس کے لیے اس نے کتنی ہی محنت کی ہو، کتنی ہی مشقت کی ہو، ہل چلایا ہو، بیج بویا ہو، فصل کو سینچا ہو، کچھ بھی کیا ہو، دکان پر بیٹھا ہو، آٹھ آٹھ گھنٹے اس نے مزدوری کی ہو، کچھ بھی کیا ہو، جو یافت ہے وہ اس کا کسب نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے. یہ کمائی کا لفظ جیسے میں نے کل عرض کیا تھا، قرآن لاتا ہے نیکی اور بدی کے لیے. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن. اس کو غلط جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے. یہ معاشی کمائی اور اقتصادی کمائشی والا مضمون نہیں ہے. قرآن مجید میں اس معاشی جو بھی یافت ہو رہی ہے اس کے لیے جو اصطلاح ہے وہ فضل کی. ایک مشہور آیت تو وہ ہے جو آپ میں سے اکثر حضرات کو یاد ہوگی، سورۃ الجمعہ میں نماز جمعہ کے بعد جو اجازت دی گئی، چونکہ سابقہ شریعت جو تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، اس میں یوم السبت کا حکم یہ تھا کہ پورے دن کوئی کاروبار دنیاوی نہیں ہو سکتا، حرام مطلق. شریعت محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام میں ایک تو یہ کہ سبت کی بجائے جو اصل دن تھا جمعہ وہ معین کیا گیا، ثانیاً اس حکم کو صرف ایک تھوڑے سے وقفے کے لیے باقی رکھا. جب اذان دی جائے، اذان نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ. اللہ کے فضل کو تلاش کرو، تلاش کرتے ہو تم، ہے در حقیقت فضل. اور یہ سمجھ لیجئے اجرت اور اجر اور فضل میں فرق کیا ہے. اجرت کا سارا دار و مدار ہے محنت پر، آپ کی کوشش پر، آپ کی جو بھی مشقت آپ نے جھیلی ہے اس پر، اور اسی کے تناسب سے وہ اجرت ہوگی. جبکہ فضل بلا استحقاق جو شے ملے اور پھر اس میں کوئی حساب کتاب نہیں ہوتا، اس میں تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جس کو چاہے دے. یوتیہ من یشاء ذلک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، اس میں کسی حساب کتاب کا معاملہ نہیں، بغیر حساب. تو معلوم یہ ہوا کہ دوسرا ایمانی اصول جو ہے جس کا تعلق کے معاشی میدان سے آئے گا وہ یہ ہے کہ کمائی خواہ کتنی بھی آپ نے کی ہے، مشقت کی ہے، تکلیف اٹھائی ہے، لیکن جو یافت ہے وہ آپ کی کمائی نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے. دوسری آیت میں نے آج نوٹ کی تھی، یہ سورۃ المزمل جو ہے اس کی آخری آیت میں فرمایا گیا نا کہ ابتدا میں چونکہ حکم تھا پوری پوری رات کھڑے رہا کرو، یا آدھی رات یا تہائی رات یا دو تہائی رات، اس کے بعد فرمایا ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار علم ان لن تحصوہ فتاب علیکم. اللہ کے علم میں ہے کہ تم اس پر مداومت نہیں کر سکتے،
یہ تو ابتدا میں زیادہ سخت تربیت کا جو مرحلہ تھا اس میں سے ہم نے تمہیں گزارا ہے، اللہ کو معلوم ہے یہ مستقل حکم نہیں ہو سکتا۔ علم ان ترسوہ فتاب علیکم فقرہ ما تیسر من القرآن، علم ان سیکون منکم مرضا وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کے علم میں ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ کبھی بیمار بھی ہوں گے، پھر تم میں سے کچھ لوگ زمین میں سفر پر ہوں گے اور اللہ کے فضل کے تلاش کے اندر سرگردہ ہوں گے، اور کچھ لوگ ہوں جو اللہ کی راہ میں قتال کریں گے۔ تو یہ جو مشقت ہے یہ مستقل نہیں ہے بلکہ اللہ نے اس میں تخفیف کر دی، وہاں بھی لفظ فضل آیا ہے۔ یہ دو مثالیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے آ گئی، بات واضح ہو گئی کہ دوسرا کارڈینل پرنسپل ہے کہ کمائی جو بھی دنیا میں ہو، خواہ انسان نے کتنی بھی محنت اس کے لیے کی ہو، وہ اس کی کمائی نہیں ہے، اللہ کا فضل ہے۔ تیسری شے، اس فضل میں اس کا حق صرف اس کی ضروریات ہے، اس ضرورت سے زائد جو ہے وہ عفو ہے، وہ چاہے قانونی سطح پر، میں آپ سے عرض کروں گا، چاہے قانونی سطح پر وہ ملکیت ہو، حقیقت میں وہ آپ کی شے ہے ہی نہیں، یہ تو دوسروں کا مال تھا جو اللہ نے آپ کے مال میں شامل کر کے آپ کو آزمایا ہے، امتحان میں ڈالا ہے کہ آپ اس مال کو حق بحقدار رسید ان تک پہنچا کر بری الذمہ ہو جاتے ہیں، یا یہ کہ غاصب بن کر قبضہ غاصبانہ جمع کر اس پر بیٹھے رہتے ہیں۔ یہ ہے وہ جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا، جو حرف قل لف میں پوشیدہ تھی اب تک اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار، یا سلون کا مادہ ينفقون قل لف، جو بھی ضرورت سے پائی تھی۔ یہ چار اصول ہیں، اب ان چاروں کو جمع کر لیجئے تو ایک نظام وجود میں آتا ہے۔ تاریخی طور پر یہ جان لیجئے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سطح پر زندگی گزاری ہے، حق صرف ضروریات، چوتھا جو اس کے علاوہ ہے عفو وہ دوسروں کا ہے جس کو کہ پہنچا دینا ہے لازم۔ آپ کا حق صرف آپ کی ضروریات، یہ ہے نمبر تین، اس سے زائد جو ہے وہ آپ کا نہیں ہے، وہ در حقیقت دوسروں کا مال ہے جس کے آپ صرف یوں امتحاناً امین بنائے گئے ہیں، اس کو پہنچا دو اور حق بحقدار رسید کا معاملہ کر کے سرخرو ہو جاؤ۔ یہ ہے وہ لیول جس میں کسی زکات کا سوال ہی نہیں، جمع ہو نصاب آئے، یہ غیر زکاتی دین ہے، اور اس کو سمجھئے کہ محمد الرسول اللہ نے اس لیول پر زندگی بسر کی ہے۔ کہیں کوئی چیز جمع ہو رکے حولانے حول ہو تو زکات ہوگی نا، حضور کی زندگی میں کبھی زکات کی ادائیگی کا، وہ جو ایک زکات معین زکات ہے جسے ہم کہتے ہیں، اس کا کبھی اس موقع آنے کا سوال ہی نہیں۔ میں نے ایک دفعہ اپنے ایک بزرگ بھی تھے، دوست بھی تھے، شیخ منظور الحق صاحب، ان سے جب یہ کہا کہ یہ آپ کا دین زکاتی دین ہے یہ کچھ اور ہے، محمد الرسول اللہ کا دین کوئی اور تھا، وہ چونکے، تو جب وضاحت کی تو بات سمجھ میں آ گئی، چونکانا ہی مقصود ہوتا ہے کہ بات جو ہے ان کی سمجھ میں آئے۔ یہی سطح ہے جس پر فقرائے صحابہ نے زندگی بسر کی ہے، یہ صحابہ کی ایک کیٹیگرائزیشن اس اعتبار سے بھی ہے، مثلاً ایک اصطلاح ہے فقہائے صحابہ، کہ جو فقیہ تھے، قانون کا ایک سینس رکھنے والے، اس کی باریکیوں کو پہچاننے والے، وہ فقہائے صحابہ ہیں۔ ایک لفظ ملتا ہے فقرائے صحابہ، وہ دو درویش جنہوں نے اسی سطح پر زندگی بسر کی ہے جس پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ بقیہ صحابہ کے بارے میں اب کوئی سوء ظن پیدا نہ ہو جائے، بہت سے صحابہ وہ ہیں جنہوں نے دوسرے لیول پر زندگی بسر کی ہے، لیکن پوٹینشلی وہ بھی اسی مقام پر اس اعتبار سے تھے کہ جب ضرورت پیش آئی ہے انہوں نے پیش کر دیا ہے، چاہے دولت ان کے پاس رہی، مثلا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نیت اگر یہ رہے کہ وہ ایکوملیٹ ہو رہا ہے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ جب وقت آئے گا سارا کا سارا پیش کر دیں گے، تو یہ معاملہ جو ہے یہ بھی میں کہہ رہا ہوں پوٹینشلی، لیکن یہ کہ میں اس وقت اس کو ذرا علیحدہ کر دینا چاہتا ہوں بات کو، کہ بالفعل اس لیول پر صحابہ کرام کی ایک بڑی جماعت ہے جس نے زندگی بسر کی ہے، اگرچہ ہماری اکثریت ان کے ناموں سے واقف نہیں۔ ابو الدرداء کو کون کتنے لوگ جانیں گے، ایک تو خیر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نام تو مشہور ہو گیا ہے، چونکہ ایک کنٹروورسی ان کے نام کے ساتھ منسلک ہوئی،
اور حضرت عثمان ہی کے دور خلافت میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن یہ کہ اس لیول کے بہت سے صحابہ تھے جن کو فقراء صحابہ کہا جاتا ہے، ہم انہیں نہیں جانتے، اس وقت کی سیاسی سطح پر بھی وہ نمایاں نہیں تھے، لیکن ان کا جو مقام تھا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک، وہ ایک واقعے سے سن لیجئے۔ جب صلح حدیبیہ ختم ہوئی ہے اور قریش ہی کے حلیفوں کی طرف سے توڑی گئی اور قرشی بھی لوگ شریک تھے اس میں، نتیجہ یہ ہوا کہ صلح ختم ہو گئی۔ ابو سفیان اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے اور وہ اب سردار تھے مکے کے قریش کے، انہیں فوراً محسوس ہو گیا کہ بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ محمد کا مقابلہ کر سکے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو سال میں صلح حدیبیہ کے نتیجے میں جو ثمرات و نتائج محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم حاصل کر لیے، اب تو کوئی سوال ہی نہیں کہ مقابلہ کر سکے، لہذا چل کر گیا ہے اب قریش کا سردار مدینہ منورہ خوشامد کرنے کے لیے کہ کسی طرح صلح کی تجدید ہو جائے۔ اپنی بیٹی حضرت ام حبیبہ کے گھر پہنچے جو حضور کی زوجہ ہیں، کہ یہ اندرون خانہ سے کوئی سفارش کراؤں، تو وہاں جو معاملہ ہوا وہ انتہائی مایوس کن تھا ان کے لیے، کہ وہ جب گئے حضرت ام حبیبہ کے گھر اور بستر بچھا ہوا تھا حضور کا، اب ابو سفیان باپ والد بیٹھنے لگے وہاں، تو ان کا ابا جان ذرا ٹھہریے، ٹھہر گئے، بستر طے کر دیا حضور کا اور کہا کہ اب بیٹھیے۔ اب قریش کا سردار پوچھتا ہے یہ بستر میرے لائق نہ تھا یا میں اس بستر کے لائق نہ تھا؟ تو وہ فرماتی ہے بیٹی آپ اس کے لائق نہیں تھے، آپ مشرک ہیں، نجس ہیں، اور یہ محمد الرسول اللہ کا بستر ہے۔ اب بتائیے کیا ان کا کیا ہمت رہ گئی ہوگی کہ وہ اب کہیں کہ ذرا میری سفارش کرو۔ اسی وہ چکر میں تھے مدینہ منورہ میں، گھوم رہے تھے ابو سفیان کہ کوئی کہیں سے مجھے کوئی شخص ایسا ملے کہ میں پیش کر سکوں سفارش کے لیے۔ یہ چند فقراء صحابہ بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی کے باہر، اب انہوں نے کچھ اسی انداز میں جو قلندروں کا انداز ہوتا ہے کوئی فکرے چست کیے ابو سفیان پر کہ اب یہاں کیا لینے آئے ہو، یہ قریش کا سردار کہاں گھوم رہا ہے؟ حضرت ابو بکر وہاں سے گزر رہے تھے، انہوں نے ذرا انہیں سرزنش کی کہ دیکھیے حضور کا فرمان یہ ہے کہ اذا جاکم سید قوم فاکرموہ، ہو جب کسی قوم کا سردار آئے تو اس کی عزت کرو، آپ کو اس طرح سے ان کے ساتھ معاملہ نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے حضرت ابو بکر کے اوپر بھی کوئی سخت بات کہہ دی، حضرت ابو بکر ذرا ملول اور غمگین ہو کے حضور کے پاس گئے، شکایت کی کہ یہ معاملہ ہوا، میں نے ذرا انہیں روکا تو انہوں نے تو مجھ پر بھی یہ بات کہہ دی۔ تو حضور نے فرمایا ابو بکر کہیں انہیں ناراض تو نہیں کرائے، اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے وہ ناراض ہو جائے ان سے اللہ ناراض ہو جائے۔ تو یہ ہیں وہ فقراء صحابہ، ان کا مقام اللہ کے ہاں جو ہے وہ اس واقعے سے آپ سمجھ لیجئے۔ اگرچہ ظاہر بات ہے کہ وہ نظام مملکت، نظام خلافت، پھر معاملات اور معاملات کا فہم، سیاسی معاملات کا شعور، یہ ایک علیحدہ شے ہے، اس کے اعتبار سے جو ہمارے ہاں گریڈیشن ہے صحابہ کی وہ اپنی جگہ ہے۔ بہرحال یہ ہے اسلام کا وہ روحانی معاشی نظام جس کے بارے میں اب میں ایک اصطلاح استعمال کر رہا ہوں کہ یہ ہائیسٹ اینڈ پیورسٹ فارم آف اسپریچول سوشلزم ہے، لیکن اس کی اصل شان ہے کہ یہ والنٹری ہے، اس میں جبر نہیں، جہاں جبر آئے گا اس کی ساری خوبصورتی ختم ہو جائے گی۔ اس میں تو در حقیقت اللہ سے لگاؤ، اللہ سے محبت، آخرت کی طلب، ترجیح آخرت، یہ شے ہے جتنی بڑھتی جائے۔ اسی لیے عفو کا آپ کوئی معیار مقرر نہیں کر سکتے، یہ بالکل ایک آربیٹریری سی بات ہے، کس کے لیے کیا چیز ضرورت ہے اور کیا چیز ضرورت سے زائد ہے۔ جتنا حس انسان کے اندر جو ہے میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اتنی ہی وہ اپنی جو ضروریات ہیں ان کے دائرے کو سکیڑتا چلا جائے گا اور اسے عفو زیادہ محسوس ہونے لگے گا۔ اگر اس احساس کی کمی ہوگی وہ سمجھے گا کہ میری ضروریات میں یہ شے بھی شامل ہے، میری ضروریات میں یہ شے بھی شامل ہے۔ تو یہ در حقیقت اس کی اپنی ایک سبجیکٹو سوچ ہے، اس کے لیے کوئی قانونی معیار مقرر ہو ہی نہیں سکتا قل العف کے لیے، اس لیے کہ یہ اصول ہی در حقیقت اس ہائیسٹ اینڈ پیورسٹ فارم آف اسپرچل سوشلزم کی ہے کہ جس کی اصل خوبی ہی والنٹرینس ہے اس کی، کہ وہ انسان کے اپنے ارادے اور فیصلے پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کو جبر کے ذریعے سے لاگو نہیں کیا جا سکتا۔
میں بعد میں ذرا عرض کروں گا کہ جو مغالطہ ہو گیا تھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مغالطہ کیا تھا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اب ذرا میں دوسری طرف آؤں، بائی کنٹراسٹ اب سمجھیے فقہی قانونی لیگل لیول پر اسلام کا نظام کیا ہے. میں اس کے لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں کنٹرولڈ اینڈ مینیجڈ کیپیٹلزم. وہ کیپیٹلزم ہے لیکن دو چیزیں، مینیجڈ اینڈ کنٹرولڈ. میں نے جو کہا تھا کہ اسکینڈینیوین سوشلزم اسلام کے ایک حصے سے قریب تر آ گیا ہے، وہ اس کا مینجمنٹ ہے، لیکن کنٹرول کا پہلو صرف اسلام کے پاس ہے اور کہیں ہے ہی نہیں. اس کی وضاحت مجھے کرنی ہے. پہلی بات تو سمجھئے کہ قانونی سطح پر جو اسلام کا معاشی نظام ہے، اب وہ جو میں نے اصول بیان کیا اس کے برعکس اس کے اصول کیا ہیں، انفرادی ملکیت جائز ہے، نہ صرف آرٹیکلز آف یوز کی بلکہ مینز آف پروڈکشن کی بھی. نمبر دو، حلال ذرائع سے جو کچھ انسان کمائے گا، حلال کے لفظ کو انڈر لائن کر لیجئے، حلال ذرائع سے انسان جو کچھ کمائے گا وہ اس کا ہے، اس میں ایک قدر سے زیادہ، ایک لیول سے زیادہ ایکومولیشن ہو جائے گی تو ایک خاص حساب سے اس سے وصول کیا جائے گا. اس لیے کہ جہاں بھی آزادی ہوگی، فری اکانومی آپ کہہ لیں، فری کمپٹیشن انٹرپرائز، وہاں یقیناً فرق پیدا ہوگا لا محالہ، کچھ آگے نکل جائیں گے کچھ پیچھے رہ جائیں گے. اس لیے کہ اگر آپ لوگوں کو دوڑانا بھی چاہیں اور یہ بھی چاہیں کہ کوئی نہ آگے جائے نہ کوئی پیچھے رہے تو رسہ باندھنا پڑے گا، لیکن یہ کہ اگر آپ آزادی سے دوڑائیں گے تو لا محالہ کوئی آگے جائے گا کوئی پیچھے رہے گا، یہ فصل ہوگا. آپ ہیوز اور ہیو ناٹس کی حد تک نہ جائیے لیکن کوئی نہ کوئی فرق اور تفاوت ہوگا. اس فرق اور تفاوت کو مینیج کرنا، یہ ہے مینجمنٹ اس کیپیٹلزم کی، کہ اس گیپ کو زیادہ نہ بڑھنے دیا جائے. اس لیے کہ کیپیٹلزم بھی جانتا ہے یہ کہ اگر یہ گیپ زیادہ بڑھ گیا تو یہ بھوکے بھیڑیے جو ہیں یہ ہم پر ٹوٹ پڑیں گے، ہماری تجوریاں سالم نہیں رہیں گی، ہمارے پیٹ پھاڑے جائیں گے. لہذا کسی نہ کسی منیمم لیول کے اوپر جو ہے انہیں ان کی جو بھی سسٹیننس لیول ہے وہ انہیں فراہم کیا جائے. یہاں تک ویسٹرن کیپیٹلزم آیا ہے. آپ اس میں ویلفیئر کہیں جو امریکہ کی اصطلاح ہے، ان ایمپلائمنٹ الاؤنس کہیں کہ جو یونائیٹڈ کنگڈم میں ہے، اور یہی چیز ہے کہ جو اسکینڈینیوین کنٹریز میں بہت آگے جا چکی ہے، یہ ایک مینجمنٹ ہے. اسلام میں وہ مینجمنٹ ہے تھرو زکات اینڈ اوشر، کہ جو آگے نکل گئے ہیں ایک فیڈ بیک ہو ان سے، تو خذ من اغنیائہم و ترد الی فقرائہم، ان کے اغنیا سے لیا جائے گا اور انہی کے فقرا کو لوٹا دیا جائے گا تاکہ وہ گیپ زیادہ نہ ہو، برقرار رہے. اس لیے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اگر اسے بالکل آپ ختم کریں گے آرٹیفیشلی تو پھر وہ سارا معاملہ ختم ہو جائے گا، انسینٹیو کا اور جذبے کا وہ سارا فلسفہ ہی پھر ختم ہو گیا. لیکن یہ ہے کہ اسے ایک مناسب حد میں رہنا چاہیے. بنیادی ضروریات کی کفالت لازم ہے ہر شہری کی. یہ کفالت عامہ، اسے آپ کلیکٹیو انشورنس کہیں، سوشل انشورنس کہیں، جو بھی نام دیں، اس کا سب سے پہلے تاریخ انسانی میں اس کو انیشیٹ کیا ہے عمر فاروق نے رضی اللہ تعالی عنہ، کہ انسان تو انسان، حیوانات بھی اگر بھوکے پیاسے مرتے ہیں تو ذمہ دار عمر ہے، ریاست کی یہ ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو زکات اور عشر جو آگے نکل رہے ہیں ان سے لیا جائے، اور یہ غنی اور فقیر کے لفظ سے بھی مغالطہ نہ ہو. اردو میں ہم فقیر کہتے ہیں وہ جو باغ رہا ہو کھڑا ہوا، اور جو بالکل بھوکا ہو یا کم سے کم کہہ رہا ہو کہ میں بھوکا ہوں، چاہے اس کی گدڑی کے اندر بہت کچھ نوٹ سلے ہوئے ہوں لیکن وہ کہتا یہی ہو کہ میں بھوکا ہوں. اسلام کی اصطلاح میں فقیر وہ نہیں ہے. ایک باؤنڈری لائن ہے، ایک لیول ہے، اس سے اوپر چلے گئے یہ غنی ہے، اس سے نیچے رہ گئے یہ فقیر ہے. سات تولے سونا ہے، لائن کے ادھر چلے جاؤ، یو آر فرام دی ڈونرز. سات تولا نہیں ہے، چھ تولا ہے، یو کین ریسیو. اس لیے کہ جو صاحب نصاب نہیں ہے وہ لے سکتا ہے، جو صاحب نصاب ہے اسے دینا ہے. تو یہاں فرق فقیر کا اس معنی میں نہیں ہے کہ بھیک مانگ رہا ہو
اور فاقہ پڑھ رہا ہو، بلکہ در حقیقت یہ جو درمیان میں لائن ہے جس کو آپ نصاب کہتے ہیں، جو اس سے اوپر ہے وہ ڈونر اور جو اس سے نیچے ہے وہ ریسیپینٹ، تاکہ یہ فیڈ بیک ہو اور اس کو برج کیا جائے، اس وہ جو کھائی درمیان میں آنی لازم ہے اگر کسی بھی درجے میں آپ نے آزاد معیشت اور پرسنل انسینٹیو، پرائیویٹ اونرشپ، اگر ان چیزوں کو لگایا، ان اصولوں کو، تو لازماً کوئی نہ کوئی فرق واقع ہوگا. جہاں تک تو یہ زکوٰۃ اور عشر کے ذریعے سے مینجمنٹ ہے اور اس گیپ کو ایک مناسب حد سے آگے نہ بڑھنے دینا ہے، میں چونکہ وقت بہت کم ہے، جو حضرات مستفسرین ہیں یہاں ان کے علم میں شاید یہ بات نہ ہو کہ مجھ پر اس مرتبہ بڑی شدید پابندی ہے کہ ڈیڑھ گھنٹے سے زائد مجھے نہیں بولنا ہے، اس لیے میں بہت ہی اختصار کے ساتھ کام لے رہا ہوں. یہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ ویسٹرن کیپیٹلزم بھی آ گیا ہے، شکلیں مختلف ہیں لیکن یہ ہے کہ انہوں نے بھی، اور اسکینڈینیوین سوشلزم اس معاملے میں شاید ٹاپ پر چلا گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. گیو دی ڈیول از ڈیو، جو بھی اچیومنٹ انسان کی ہے جس میدان میں ہے. یہ دوسری بات ہے کہ ان ممالک کے اندر جہاں تک جنسی اور عائلی معاملہ ہے، وہ جس پستی تک گیا ہے وہ پوری دنیا میں آپ کو کہیں اور نظر نہیں آئے گا. یہی وجہ ہے کہ بہترین معاشی نظام رکھتے ہوئے سب سے زیادہ سوسائڈ ریٹ جو ہے ان ممالک میں، اس لیے کہ گھر کا امن اور سکون اگر میسر نہ ہو انسان کو، تو واقعہ یہ ہے کہ پھر یہ صرف کھانے کو ہے، پینے کو ہے، اور مسائل زندگی کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں، ان کے لیے انسان جی نہیں سکتا. اور جب وہ سکون جو کہ ایک جو باہمی اعتماد والی فیملی لائف جو سکون عطا کرتی ہے وہ اگر نہیں ہے، تو پھر تو وہ جو بھی مینٹل ٹینشنز ہیں وہ انسان کو پھر آمادہ کرتے ہیں کہ زندگی ختم ہو. لیکن یہ کہ جس پہلو سے ان کی اچیومنٹ ہے اسے ہمیں ماننا چاہیے. اس معاملے میں ہمارے ہاں وہ نظام جو ہے زکوٰۃ اور عشر کے ذریعے سے ہے. اور اس میں صرف ایک بات اور نوٹ کر لیجئے، اگر امکانی صورت ایسی ہو کہ صرف زکوٰۃ اور عشر سے وہ کفالت عامہ کا تقاضا پورا نہ ہو سکتا ہو، تو ہمارے ہاں اگرچہ سب تو نہیں لیکن بعض ہمارے بڑے بڑے فقہا جو ہیں صراحتاً اس بات کے قائل ہیں کہ بالجبر بھی لیا جا سکتا ہے اغنیا سے. چنانچہ امام ابن حزم ظاہری وہ تو اس پر بالکل واضح ہے، ان کا یہ موقف کہ کفالت عامہ جو ہے یہ ہے اصل شے. اگر کسی وقت حالات ایسے ہو گئے، ڈپریشن ہے، بحیثیت مجموعی جو ہے معاملہ وہ معیشت کا بہت نیچے چلا گیا ہے، اب زکوٰۃ کا ظاہر بات ہے کہ اس کی تو نصاب ہے، اس سے اوپر ہوگا تو معاملہ آئے گا، اگر اس کی یافت کم ہو رہی ہے اور وہ کفالت عامہ کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے، تو بل جبر بھی لیا جا سکتا ہے اغنیا سے. کوئی ایسی سینٹیٹی نہیں ہے پرائیویٹ اونرشپ کو کہ جسے کسی بھی حال میں کسی بھی وقت جو ہے آپ اس کے اندر کوئی دخل نہیں دے سکتے. وہ تقدس اس لیے نہیں کہ اصل ملکیت تو ہے یہ اللہ کی، یہ تو ایک قانونی سی ملکیت ہے، اس کو آپ حقیقی نہیں کہیں گے، مجازی ملکیت ہے، اصل ملکیت تو ہے یہ اللہ کی. وہ تقدس جو ہے وہ سیکرڈ نہیں ہے اتنا یہ حق کہ کسی بھی صورت میں دخل اندازی نہ کی جا سکے، اس لیے کہ کفالت عامہ یہ ہے مقاصد میں اس کو پورا کرنا. اب اصل شے کی طرف میں آ رہا ہوں جو میرے نزدیک اسلام کا اصل ترہ امتیاز ہے، جس تک ابھی تک نوع انسانی کی کوئی رسائی نہیں ہوئی اور ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ وہ وحی کا دامن نہ تھامے، اور وہ ہے کنٹرول. ایک ہے مینجمنٹ، وہ تو ایک خرابی پیدا ہو گئی ہے تو آپ اسے مینیج کر رہے ہیں، یہ تو بالکل ایسے ہے کہ جیسے بیماری ہو گئی ہے اب آپ کیوریٹو ٹریٹمنٹ اسے دے رہے ہیں. ایک ہے پریونشن آف دی ڈیزیز، کہ وہ بیماری پیدا ہی نہ ہو، اس بیماری کو پیدا ہونے سے روکنے کا ذریعہ جو ہے وہ کنٹرولز ہیں. اور اس کے لیے میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں اپنی بات کو واضح کرنے کے لیے، کہ اسلام نے یا شریعت اسلامی نے اس قانونی لیول پر سرمایہ کو چین کر دیا ہے، اس جن کو زنجیروں میں جکڑ دیا ہے، کہ سرمایہ کاری تو ہو سرمایہ داری نہ ہو. یہ دو الفاظ ذہن میں رکھیے، کیپیٹلزم کی اصل جو شے ہے سرمایہ کاری، سرمایہ جو ہے میدان میں آئے، حرکت ہو، معیشت کا پہیہ تیزی کے ساتھ حرکت کرے، امپلائمنٹ کے امکانات بڑھیں، اس سے ایک مجموعی جو ہے خوشحالی پیدا ہوگی، سرمایہ کاری تو ہونی چاہیے.
ہمارے ہاں ذرا سا جب سرمایہ شائع ہو جاتا ہے پیچھے ہٹتا ہے، ان امپلائمنٹ بڑھ جاتی ہے، اس کا تحفظ ذرا کم ہو اور آپ مزدور کا تحفظ ذرا زیادہ کر دیجئے، سرمایہ شائع ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ ایک طرف سرمایہ کاری رہے، یہ پہیہ تو تیزی سے حرکت کرے، لیکن سرمایہ جو ہے وہ آکاس بیل نہ بن جائے کہ درخت کے اوپر چھا کر اس درخت کی کو جو ہے ساری توانائی کو چوس لے۔ یہ ہے اصل میں وہ مقصد، اور وہ اسلام نے حاصل کیا ہے سرمایہ کو جکڑ کر، اس کو چین کر کے۔ میں یہاں حوالہ دینا چاہتا ہوں ایچ جی ویلز کا، جیسے کہ میں نے کل بھی حوالہ دیا تھا، اس نے اسی کتاب میں کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں جب رومن امپائر کا جو چیپٹر ہے اس میں بحث کی ہے کہ جب کرنسی ایجاد ہوئی ہے تو انسان کو معلوم نہیں تھا کہ کتنی بڑی لعنت کا طوق اس نے اپنی گردن میں ڈال لیا ہے۔ اس سے پہلے کیا تھا، جب تک کرنسی نہیں تھی تو گویا کہ مبادلہ ہو رہا ہے، صرف ایک شخص جو ہے وہ کرگے پر بیٹھا ہوا ہے کپڑا بن رہا ہے، دوسرا شخص کھیت میں جا کر کام کر رہا ہے، اس نے گندم پیدا کر لیا، اس نے کپڑا بن لیا ہے، وہ گندم کا اور کپڑے کا تو تبادلہ ہو جائے گا، ادھر کپڑا چلا گیا اسے گندم مل گئی، ضروریات جو ہے باہمی مبادلے سے پوری ہو رہی ہے۔ نتیجہ کیا نکلا، کپڑا کتنا کچھ آپ جمع کر لیں گے اور گندم کتنی کچھ سٹور کر لیں گے۔ اب یہ جو ہے ویلتھ کی کنسنٹریشن، یہ ہو ہی نہیں سکتی، تو بڑی ہی سمپل معیشت۔ لیکن جب اب ایک تولہ سونا مساوی ہو گیا چار بوری گندم کے، ایک تولہ سونا مساوی ہو گیا دو تھان کپڑے کے، وہ تولہ تو اپنے وہ سونا جو ہے وہ تجوری میں رکھا جا سکتا ہے، یہ کرنسی جو ہے اس کے وجود میں آنے کے بعد یہ ساری معیشت کی پیچیدگیاں پیدا ہوئیں، اور یہ ایک بہت بڑا لعنت کا طوق تھا جو نوع انسانی نے اپنے گلے میں ڈالا۔ اب ظاہر بات ہے کہ وہ اگر آیا ہے وجود میں تو وہ بھی کوئی سوشل ایولیوشن کا تقاضا تھا، میں نے تو صرف ایک کوٹیشن دی ہے کہ ایچ جی ویلز نے یہ بات کہی ہے۔ اس کے حوالے سے بات سمجھ میں آئے گی کہ اسلام نے اس سرمایہ کو چین کیا ہے، اسے جکڑا ہے زنجیروں کے اندر۔ اس کی شکل کیا ہے، اسلام کا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ سرمایہ محض بحیثیت سرمایہ ارننگ ایجنٹ نہیں ہونا چاہیے، یہ تو ہے ایک ڈائریکٹو پرنسپل، سرمایہ محض سرمایہ کی حیثیت سے ارننگ ایجنٹ نہ ہو، وہ کما نہ سکے، پیسے کو پیسہ کھینچتا ہے، وہ جو پرانی کہاوت آپ کی ہے، بس یہی لعنت ہے۔ سرمایہ کے ساتھ محنت لگے ٹھیک ہے، حق بن گیا، لیکن سرمایہ بلکہ دو چیزوں کا کوئی اسلام یعنی کاٹتا ہے، وہ دوسرا ہے جو جوئے کے حوالے سے میں عرض کروں گا، چانس۔ چانس کو بھی آپ ایریڈیکیٹ نہیں کر سکتے بالکل، لیکن منیمائز کیا ہے اسلام نے، سٹے اور جوئے اور فارورڈ ٹریڈنگ اور یہ ساری جتنی بھی ہے یہ معیشت جس میں کہ چانس کا ایلیمنٹ میکسیمم ہو جاتا ہے، اس کو وہاں سے نکالا ہے تاکہ میکسیمم ایمفیسس ریئل محنت پر ہو، اصل محنت، ریئل محنت، اور اس کو ہی اکنالج کیا جائے، اسی کو پروٹیکشن دی جائے، سرمایہ کو اجازت دی جائے، لیکن اسے جکڑ بند کر کے، اس کو زنجیروں میں جکڑ کر۔ اور پہلا اس کا اصول کیا ہے، وہ اصول یہ ہے کہ سرمایہ محض بحیثیت سرمایہ ارننگ ایجنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ البتہ اب اس کی شکلیں ہیں، ایک شکل تو وہ ہے کہ جو حرام مطلق، حرام مطلق، حرام مطلق، ایسا حرام جیسی حرام کوئی شے نہیں اسلام میں، وہ ہے سود۔ سرمایہ محض سرمایہ کی حیثیت سے ارن کرے، پھر وہ لاس کو بالکل شیئر نہ کرے، صرف ارننگ مانگے، ارننگ بھی ایک معین شرح پر مانگے، لعنت در لعنت در لعنت۔ یہ وہ شے ہے کہ جس کی حرمت جس شدت سے قرآن میں آئی، اسے ابھی آپ نے آیات سنی، ترجمہ سن لیا، کسی شے پر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ نہیں ہے، اور ریشو پروپورشن قائم کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ دیکھیے ایک اصول ہے، ایک کمزوری ہے انسان کی، بعض چیزیں اسے طبعاً ناپسند ہیں، بعض چیزوں کی طبعی ناپسندیدگی نہیں ہوتی، وہ بتانے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی ایک ناپسندیدہ شے ہے۔ اب کتنی ناپسندیدہ ہے وہ شے،
اس کے لیے وہ طبعی طور پر ناپسندیدہ چیزوں میں سے کوئی برابر کی شے لائی جائے، اس سے مثال دی جائے، تبھی بات سمجھ میں آ سکتی. مثلاً سورہ حجرات میں غیبت کی ناپسندیدگی، اگر یہ الفاظ نہ آتے اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ، یہ جو تم غیبت کرتے ہو اپنے مسلمان بھائی کی، اس کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرتے ہو، اور یہ سویٹ ڈش ہے جو ہر ڈنر کے بعد جو ہے سب سے زیادہ لذیذ ڈش تمہاری یہی ہوتی ہے، یہ جان لو کہ یہ بالکل ایسے ہے جیسے کسی مردہ بھائی کا گوشت نوچ نوچ کر کھایا جا رہا ہو. اب اس پر ایک دفعہ جھرجھری سی آتی ہے کہ کیسی مثال دی ہے انسان کے لیے بہت ہی، لیکن یہ جھرجھری ہی تو مطلوب ہے کہ جو جس قدر تباً تمہیں یہ ناگوار گزرا اتنی ہی اخلاقی سطح پر ناگوار بات ہے غیبت. اور بڑی پیاری اس کے اندر ایک کوریلیشن ہے، جو شخص موجود نہیں ہے آپ اس کی برائی کر رہے ہیں، اس کی عزت پر حملہ کر رہے ہیں اور وہ ڈیفینڈ نہیں کر سکتا، اس ڈیفینس لیس. اسی طرح زندہ بھائی ہے، ذرا اس کی بوٹی کو ہاتھ لگا کر دیکھو، پتا چل جائے گا یہ مردہ لاش ہے جو ڈیفینڈ نہیں کر سکتی اپنے آپ کو. وہاں عزت کا ڈیفینس نہیں ہے، یہاں جسم کا ڈیفینس نہیں ہے، لیکن اخلاقی سطح پر یہ اتنی ہی بڑی برائی ہے. یہ وجہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ الربا سبعون جزءاً ایسرها ان ینکح الرجل امه، اس سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، ان میں بھی کوئی بڑے ہیں کچھ چھوٹے ہیں. ان میں جو سب سے چھوٹا ہے وہ اس کے مساوی ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے. فلسفہ میں بیان کر چکا ہوں، بعض لوگ جو ناک بھو چڑھاتے ہیں کہ یہ کیا ہو سکتا ہے، یہ تو حضور کی مثال ہو ہی نہیں سکتی. یہ بات نہیں ہے، جب تک اتنی ہی شے جو ناگوار ہے آپ کو، جس کا ذکر کرنا بھی آپ کو ناپسند ہے، جب تک مقابلے میں وہ نہ لائی جائے آپ کو پتہ نہیں چل سکتا کہ سود کے اندر کتنی شناعت ہے، کتنی خباثت ہے. اقبال نے کہا، ٹھیک کہا، اضربا آخر چمی زائد فتن، اس ام الخبائث کے پیٹ سے کیا چیز برآمد ہو سکتی ہے سوائے فتنے کے. کس نداند لذت قرض حسن، ابھی میں اس کا ذکر کروں گا. قرض حسن کی لذت لوگوں کو معلوم نہیں، قرض دے کر سود لینا چاہتے. اضربا جان تیرا دل چون خشت و سنگ، اس سود سے انسان کا باطن تاریک ہو جاتا ہے اور دل اینٹ اور پتھر کی طرح سخت ہو جاتا ہے. آدمی درندہ بے دندان و چنگ، اور انسان سود خور انسان بھیڑیا بن جاتا ہے، اگرچہ اس کے پنجے بھیڑیوں والے نہیں ہوتے اور اس کے دانت جو ہے وہ بھیڑیوں والے نہیں ہوتے، حقیقت میں بھیڑیا ہوتا. یہ ہے اصل شے کنٹرول کر رہی ہے کیپیٹلزم کو. اس سے نیچے آئیے، بعض چیزوں میں یہ دنیا کا نظام ہے، اس کو چلانے کے لیے جائز قرار دیا گیا ہے. سرمایہ بحیثیت سرمایہ ارننگ ایجنٹ بنتا ہے، لیکن کن شرائط کے ساتھ؟ چین وہاں بھی کیا گیا، مضاربت، آپ کا سرمایہ دوسرا شخص کام کرے، لیکن نقصان ہو تو ٹوٹل آپ کا ہوگا، ورکر پر نہیں، عامل کو پورا تحفظ ہے، سرمایہ کے اوپر جائے گا سارا لاس. ہاں نفع ہو تو اس میں سے حصہ لے سکتے ہو، اور یہ بھی گھٹیا بات ہے در حقیقت، اس کو بھی مکروہ کہا جائے گا، اگرچہ جائز ہے، مکروہ شے بھی جائز ہوتی ہے لیگل. پسندیدہ تو یہ ہے کہ اگر وہ آپ کا فاضل سرمایہ تھا اور آپ کا بھائی جو ہے وہ اس لیے محتاج ہے کہ اس کے پاس سرمایہ نہیں ہے، دو اسے، تمہارا فاضل سرمایہ تھا. دیکھیے میں ایک لفظ استعمال کیا کرتا ہوں، سرپلس ویلیو. مارکسسٹ تھیوری کی سرپلس ویلیو کچھ اور ہے، میں تو صرف ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، عفو. وہ جو بات آئی تھی قل العفو، جس پر ہمارا موجودہ جو نظام ہے وہ بہت زور دیتا ہے، بچت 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 بچت. چلیے آپ نے بچت کی، آپ ملازم ہے، آپ کی تنخواہ ہے، گزارا ہو رہا ہے، بچت ہو گئی، یہ عفو ہے آپ کا. اب اس عفو کا ایک مصرف تو وہ ہے جو ہائیسٹ اسپرچل لیول پر سجیسٹ کیا گیا کہ یہ آپ کا ہے ہی نہیں، دے ڈالو، بچاؤ اپنے آپ کو، اس کی نجاست سے دھو دو اس گندگی کو جتنی جلدی دھو سکو. اخلاقی اور روحانی سطح پر یہ گندگی ہے، اس سے کم تر لیول یہ ہے کہ چلو قرض حسنہ دے دو، اس کو رقم دے دو، دوسرے بھائی کی گاڑی رکی ہوئی ہے اس کو دے دو کہ وہ اپنا پہیا چلا لے، سٹارٹ کر لے، پھر تمہیں اپنی اصل رقم واپس کر دے، یہ قرض حسن ہے.
تو اخلاقی لیول پر بھی دو ہو گئے، ایک ٹاپ پر ہے اور ایک اس کے نیچے قرض حسن ہے. اگر نہیں اتنی ہمت ہو رہی، بہت ہی تنگ دل ہو، تو دل ما تنگ شد اس جمع اسباب، غلط کردم پریشانی کو جائی، یہ مال جمع کر کے دل تنگ ہو جاتا ہے. اگر اتنی تنگ دلی آ گئی ہے، چلو قرض حسن دے دو، یہ بھی نہیں، بہت ہی گھٹیا بہت ہی گھٹیا ہو گئے ہو، تو پھر مضاربت ہے، اس سے نیچے نہیں. اس سے نیچے جاؤ گے تو سود ہے، جس سے زیادہ حرام شے اور کوئی نہیں. عقائد میں جو معاملہ شرک کا ہے، وہی معاملہ اعمال میں سود کا ہے. ہمارے نزدیک سب سے بڑی شے زنا ہے، لیکن یہ زنا جو میں نے ابھی حدیث آپ کو سنائی، اس کو 100 سے ضرب دیں تو سود بنے گا. یہ ہے پہلی تدبیر، مضاربت کو جائز کیا گیا ہے، لیکن یہ بھی تھرڈ لیول ہے، پاس پرسنٹیج ہے، نہ سیکنڈ ڈویژن نہ فرسٹ ڈویژن. فرسٹ ڈویژن میں تو یہ کہ دے دو، قل العف، اس سے کم قرض حسن، اضربا آخر چمی زائد فتن، کسنا دانت لذت قرض حسن. اچھا یہ بھی نقطہ نوٹ کیجئے، پہلا بھی قرض حسن ہی ہے، وہ اللہ کو قرض حسن ہے. اگر آپ نے دے ہی دیا تو وہ اللہ کو قرض حسن ہے. ان تقرض اللہ قرض حسن یضاعف لکم ویغفر لکم، اگر تم اللہ کو قرض حسن تو اس کے معنی کیا، لینا ہی نہیں، واپس دے دیا آپ نے. چلو دوسرا لیول کم تر یہ ہے کہ قرض حسن یہ بھی ہے کہ جس کو دے رہے اس سے اپنی اصل رقم واپس لے لینا. لیکن تیسرے درجے پر آئے تو اب ایک گھٹیا بات ہے، لیکن یہ گھٹیا جائز ہے، مضاربت کر سکتے ہو کہ نقصان ہو تو پورا کا پورا تم جھیلو، البتہ نفع میں سے بہت ہی گر گئے ہو تو چلو لے لو اپنے بھائی کی محنت کا کچھ حاصل، اور اس سے آگے جاؤ گے کہ صاحب میں تو لوں گا صرف نفع، نقصان تم جانو تمہارا کام جانے، اور میں تو اس میں سے ایک خاص شرح پر لوں گا. تو یہ ہے وہ شے کہ جس سے زیادہ کوئی شے اسلام کے نظام قانونی میں حرام نہیں. اب اس میں مسئلہ آتا ہے زمین کا. اس پورے کو جو میں نے چار سطحیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان کو سامنے رکھیے. نمبر ایک، دے دینا. یسلونک ماذا ینفقون قل اللہ، اللہ کو قرض حسن. دوسرا، قرض حسن، بندے کو قرض حسن دے دو، پیسہ تمہارا رہے گا، اس کے اوپر ملکیت تمہاری موجود ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے پڑھا فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون، راس المال تمہارا جو ہے اس پر تمہارا حق رہے گا، واپس لے لو. تیسرا، وہ مضاربت کی اگر کمائی کرنا چاہتے ہو تو چلو یہ بھی جائز ہے، لیکن رسک پورا کا پورا تمہارا ہوگا، ورکر کا نہیں ہوگا. چوتھا، سود ہے جو انتہائی حرام. اب زمین پر اس کو اپلائی کیجیے. زمین کا ربا، اصل میں یہ پہلا ربا تو پھر بھی کچھ نہ کچھ لوگوں کو معلوم ہے، چاہے کھا پی رہے ہوں، ہنی ان مریا جو بھی کر رہے ہوں، معلوم ضرور ہے کہ یہ حرام ہے، یہ سود ہے. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے دور اول کے بعد جب ملوکیت اور جاگیرداری کا دور آیا، یہ سرے سے ذہنوں سے نکل گیا. اب آئیے یہاں، جو ایک تو یہ ہے کہ آپ کی اپنی زمین ہے، آپ کاشت کر رہے ہیں، فبیہ کیجئے، ملکیت کا حق جو ہے لیگل لیول پر اسلام تسلیم کرتا ہے. آپ کا اپنا سرمایہ ہے، آپ کام کر رہے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. مسئلہ تو پیدا ہوتا ہے سرمایہ کسی کا کام کوئی اور کرے، وہاں سود کا مسئلہ یا مضاربت کی شکل پیدا ہوئی. آپ کی زمین ہے، آپ کھیتی کریں، محنت کریں، جو پیدا ہوا اس میں سے عشر دے دیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، باقی آپ کی جائز جو ہے وہ کمائی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ایک شخص کے پاس زمین ہے، وہ خود کاشت نہیں کرتا، دوسرا ہے لینڈ لیس پیزنٹ، وہ کاشت کار کرے، اور وہ پھر بٹائی مزارعت جو بھی اسے آپ کہیں اس کے اصول پر زمیندار بھی اس میں سے حصہ لے. آپ قیاس کیجئے یہ کس پر آئے گا. مضاربت پر یہ اس لیے نہیں آ سکتا کہ مضاربت کا اصول یہ ہے کہ راس المال جو ہے اس میں نقصان جائے گا، جبکہ زمین میں نقصان ہوتا نہیں. زمیندار کی زمین جو کہ تو قائم ہے، اس کی تو قیمت بڑھ رہی ہے. فرض کیجئے سیلاب آ گیا، تباہی کس کی ہوئی؟ زمیندار کو نفع نہیں ملا، لیکن نقصان تو کوئی نہیں ہوا اس کا. مضاربت پر اسے قیاس نہیں کیا جا سکتا، اگرچہ اصولاً یہ سود اور مضاربت کے درمیان کہیں شے آتی ہے، لیکن یہ در حقیقت سود ہے، اور اس کو محمد الرسول اللہ نے سود فرمایا ہے. قد اربیتما، رافع ابن خدیج کی حدیث ہے بالکل واضح،
کہ وہ مہاجر تھے. حضور ایک دفعہ مدینہ سے ذرا باہر نکلے تو دیکھا ایک باغ میں کام کر رہے ہیں, کھیت میں. پوچھا بھائی تم کیسے, تمہارے پاس زمین کیسے؟ انہوں نے عرض کیا جی فلاں انصاری کی زمین ہے, میں اس پر محنت کر رہا ہوں, میرے اس کے درمیان یہ معاملہ طے پا گیا. فرمایا قد اربیتما, تم نے یہ سودی کا معاملہ کیا ہے. رد الارض الی اہلہ, لوٹا دو اس زمین کو, اور جو کچھ تم نے اس میں انویسٹ کیا ہے وہ اسے وصول کر, معاملہ ختم. اس حدیث کی روایت میں کسی کو اختلاف نہیں. اس کی ایک تاویل کی گئی, وہ میں بعد میں بتاؤں گا آپ کو. بہرحال یہ بات نوٹ کرنے کے قابل ہے کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک مزارعت مطلقاً حرام ہے, امام مالک کے نزدیک مزارعت مطلقاً حرام ہے, کوئی شکل جائز نہیں. یہ دونوں کون ہیں اس کو نوٹ کر لیجئے. ہمارے ہاں یہ دو مکتبہ فکر شروع سے چلے ہیں, ایک اصحاب الرائے, ایک اصحاب الحدیث. اصحاب الرائے وہ شمار ہوتے ہیں کہ جو زیادہ قیاس غور و فکر کر کے ایک حکم کی علت معلوم کریں گے, اس پر قیاس کریں گے, دوسرے حکم کو منطقی طور پر اس سے اخذ کریں گے, وہ اصحاب الرائے. اصحاب الحدیث کا ذوق یہ تھا کہ صاحب یہ اس کھکیڑ میں ہم نہیں پڑھتے, ہم تو حدیث پر عمل کریں گے, جو مل گئی جیسی مل گئی, کمزور سے کمزور ضعیف بھی ہمارے اجتہاد سے تو بہتر ہے نا, یہ ذوق کی بات ہے. اور میں یہاں بیان کر ہی دوں, اس کی بڑی پیاری مثال ہے حضور کی سیرت میں. حضور نے غزوہ احزاب میں جیسے ہی غزوہ ختم ہوا اور وہ فوجیں چلی گئیں تو حضور نے حکم دیا مسلمانوں کے کو, ابھی تو بنو قریظہ کو سزا دینی ہے, بلکہ تفصیل تو یہ کہ حضرت جبرائیل نے آ کے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول آپ نے ہتھیار کھول دی, ہم نے تو ابھی ہتھیار نہیں کھولے, ابھی تو بنو قریظہ کو جو ہے سزا دینی. تو حضور نے بھی حکم دیا صحابہ کو تیاری کرو, اور حکم یہ دے دیا کہ کوئی شخص عصر کی نماز یا مغرب کی نماز وہاں پہنچے بغیر نہ پڑھے. یہ الفاظ تھے حضور کے. اب کچھ لوگ تھے, کچھ تو پہنچ گئے, مقصد کیا تھا اصل میں کہ اس وقت سے پہلے پہلے سب وہاں جمع ہو جائیں. ہوا یہ کچھ لوگوں کو راستے میں وقت ہو گیا, نماز اب قضا ہوتی نظر آ رہی ہے, انہوں نے کہا کہ پڑھ لینی چاہیے نماز. انہوں نے علت دیکھی حضور کے حکم کی کہ حضور نے جو فرمایا تھا تو اصل میں پیش نظر تھا کہ ہم جلد سے جلد وہاں پہنچ جائیں, اب پہنچ تو ہم نہیں پا رہے تو نماز کو قضا کیوں کریں. دوسروں نے کہا نہیں صاحب, حضور نے فرمایا کہ نہیں نماز پڑھنی جب تک وہاں پہنچ نہ جاؤ. ہم نہیں جانتے علت کیا, آپ کس بلا کا نام ہے اور اس میں حکمت کیا ہے, اس میں سو اختلافات ہو سکتے ہیں, ہم نے تو لٹرل جو بھی اس کا لغوی مفہوم ہے وہ لینا ہے. تو چنانچہ کچھ لوگوں نے نماز نہیں پڑھی, وہاں جا کر پڑھی, قضا ہو گئی, بے وقت ہو گئی. کچھ لوگوں نے تاویل کی حضور کے حکم کی اور نماز پڑھ لی. اب جب جا کر حضور کو بتایا گیا کہ یہ اختلاف ہوا تو حضور نے فرمایا دونوں نے ٹھیک کیا. تو یہ ذوق کی بات ہے. تو اب ایک ہمارے ہاں اصحاب الرائے ہیں جن کا ذوق وہ ہے, علت, حکمت, غرض و غایت, مقاصد, ان کو سامنے رکھ کر اس سے پھر حکم جو ہے وہ نکالا جائے. ایک وہ ہے کہ جو حدیث رسول کو زیادہ مضبوطی کے ساتھ اور زیادہ جذبے کے ساتھ تھامنا چاہتے ہیں. تو یہ جان لیجئے یہ ساری بحث کیوں میں نے بتائی ہے, اصحاب الرائے کے سر خیل گل سرسبد امام اعظم ہے امام ابو حنیفہ, اور اصحاب الحدیث کے امام اعظم ہے امام مالک, جو امام دار الحجرہ ہیں, حدیث کی پہلی کتاب لکھنے والے موطا, ان کے شاگرد ہیں امام شافعی, ان کے شاگرد ہیں امام احمد ابن حنبل, ان کے شاگردوں میں امام بخاری, یہ سلسلہ چلے گا. تو یہ ہے کہ دونوں جو ہیں ہمارے بزرگوں کے اسلاف کے جو طائفے ہیں مقدس, ان کے جو اوپر ہیں ٹاپ پر, وہ دونوں کو دونوں متفق ہیں کہ مزارعت قطعاً حرام. البتہ بعد کے فقہا نے اس کے جواز کا فتویٰ دیا ہے, شرطیں عائد کی ہیں, مثلاً بیج جو ہے زمیندار کا ہونا چاہیے تاکہ اگر فصل تباہ ہو جائے تو کچھ تو اس کو بھی لوس جائے, یہ انویسٹ کریں, جانور اس کے ہوں, یہ فلاں ہو, حل اس کا ہو, تو تاکہ وہ جو لوس ہے اس کو کسی نہ کسی درجے میں زمین والے پر بھی ڈالا جائے, یہ حکمت ہے اس کی. یہ ڈال کر تو جواز کا فتویٰ دیا, صاحبین کا فتویٰ یہ ہے. اور جو فقہ حنفی ہمارے ملک میں رائج ہے, رائج تو خیر کہاں ہے بیچاری, جس کا کہ طرف ہم نسبت اپنے آپ کو دیتے ہیں,
اس میں مشتابہی قول, چونکہ آج ابتدا میں اس کی وضاحت کر چکا ہوں, مشتابہی قول جو ہے وہ صاحبین کا ہے, امام محمد اور قاضی ابو یوسف. میری ہمبل سبمیشن یہ ہے کہ میرے نزدیک یہ بات کے فقہا اور صاحبین کی رائے جو ہے وہ لا آف نیسیسٹی پر مبنی ہے. جیسے جب مارشل لا آ جاتا ہے تو عدالت بیچاری کیا کرے. مجھے تو وہ یاد آ رہا ہے جملہ جسٹس کیانی کا, پہلا وہ مارشل لا, آدم خان کا تو خیر ایک محدود سا مارشل لا تھا, جب ایوب خان کا مارشل لا آیا تو بڑے پیارے خطبے اس زمانے میں انہوں نے دیے تھے, اور جو بہت دہشت ہو گئی تھی اس کو سب سے پہلے ختم کرنے والے جسٹس کیانی تھے. تو ان کا ایک جملہ تھا کہ مس فارچونز نیور کم الون بٹ دس ٹائم دے ہیو کم ان بٹالینز. تو وہ جب بٹالینز کے اندر مس فارچون آ جائے تو کیا کرے گا جج اور کیا کرے گی ہائی کورٹ. لہذا لا آف نیسیسٹی کے تحت جواز دینا پڑتا. تو جب ملوکیت آ گئی, جاگیرداری آ گئی, تو فقہا کیا کرتے؟ ان کا کام یہی ہو سکتا تھا اس میں جتنی خباثت کم کر سکیں کریں, وہ اضافی شرائط عائد کر کے انہوں نے اس کے لیے جو بھی شکل تھی اس حالات کے ساتھ ایک مطابقت پیدا کرنے کے لیے کی ہے. ورنہ یہ مسئلہ ایسا ہے کہ جس میں یہ بات کہ اصحاب الرائے کے امام اعظم امام ابو حنیفہ اور اصحاب الحدیث کے امام مطلق امام اول امام مالک رحمہم اللہ دونوں متفق ہیں اس پر کہ مضارعت حرام. یہ وہ چیز ہے کہ جو میرے نزدیک فنڈامنٹل پرنسپل ہے کنٹرول کرنے کا, سرمایہ کاری کی فضا کو برقرار رکھ کر سرمایہ داری کو نہ آنے دینا. یہ وہ شے ہے کہ جو ویسٹ میں ابھی بالکل نہیں آئی. سوچ تو ہے, وہ سمجھ رہے ہیں کہ انفلیشن اور یہ چکر جو چل رہا ہے اس کا سب سے بڑا سبب سود ہے, لیکن اس سود کو ختم کرنا یا زیرو انٹرسٹ کا جو ایک کانسیپٹ دیا جا رہا ہے یہ تقریباً ان کے لیے ناممکن ہے کہ اس کو وہ حاصل کر سکیں. وہ یا تو اس انتہا پر جائیں گے ٹوٹل نیشنلائزیشن, ورنہ یہ ہے کہ کوئی دوسری شکل نہیں ہے. اسلام نے یہ کیا ہے, یعنی وہ کام کے جو مینجمنٹ آف کیپیٹلزم کا ہے, جو کلیکٹیو انشورنس کا ہے, وہ کام بھی کر دیا زکات اور عشر کے ذریعے سے, لیکن اصل جو کنٹریبیوشن ہے وہ سود کی حرمت. اس کے علاوہ جو ثانوی اقدام ہے ان کو بھی ذرا تیزی کے ساتھ گن لیجئے, میرا وقت اب ختم ہو رہا ہے. میں نے ایک بات کی طرف اشارہ پہلے کیا تھا, چانس کو منیمائز کرنا. ظاہر بات ہے ایریڈیکیٹ تو آپ نہیں کر سکتے, جیسے سرمایہ کو ایریڈیکیٹ نہیں کر سکتے, سرمایہ کو چین کرنا ہے, جکڑنا ہے, اسی طرح چانس. وجہ کیا ہے کہ چانس کا رسک زیادہ وہ لیتا ہے جس کے پاس فاضل سرمایہ جمع ہے, اور وہ اس رسک سے فائدہ اٹھاتا ہے اور قیمتیں چڑھاتا جاتا ہے فارورڈ ٹریڈنگ کے ذریعے سے, لیا دیا دیا لیا لیا دیا دیا لیا, نہ کچھ لیا نہ دیا, لیکن قیمت چڑھتی جا رہی ہے, پھر کنٹرول کیا جا رہا ہے مارکیٹ کو, پہلے سے پوری کراپ خرید لی گئی, چیزیں کیا کریں گے. تو یہ جو احکام ہیں جوا قطعاً غلط حرام, بیع کی جو شکلیں جیسے سود کے بارے میں فرمایا کہ دعو الربا والریبا, ربا کو بھی چھوڑ دو اور جس میں ربا کی مشابہت آ جائے شک آ جائے اسے بھی چھوڑ دو. اسی طرح جہاں پر یہ جوا ہو اور جہاں جوئے کی کوئی آلائش آ جائے اس کو چھوڑو دفع کرو. سٹا اور یہ فارورڈ ٹریڈنگ, فارورڈ ٹریڈنگ کی صرف ایک شکل جائز ہے, صرف ایک شکل, اور یہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ سرمایہ کو چین کرنا مقصود ہے. فرض کیجئے آپ طے کرتے ہیں کہ اگلے سال مئی کے مہینے میں 1,000 من گندم آپ مجھے دیں گے, قیمت طے ہو جاتی ہے 100 روپے من, یہ ایک فارورڈ ٹریڈنگ کی ایک شکل ہے, جائز ہے, بشرطے کہ اس 1,000 من گندم کی پوری قیمت ابھی پے کر دیں. یہ نہیں کہ 5% 10% دیا اور سودا ہو. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دو چیزیں سب سے بڑی شے کہ جو سرمایہ کو جکڑتی ہے پابند کرتی ہے, اور اس پابندی ہی میں سارا حسن ہے, جیسے کہ حفیظ جالندری صاحب کا شعر میں نے شاید پہلے بھی سنایا تھا کہ کیا پابند نئے نالے کو میں نے, یہ طرز خاص ہے ایجاد میری. تو یہ جو سرمایہ کو جکڑنے کا معاملہ ہے یہ ایکسکلوسیو ہے اسلام کے ساتھ. نمبر دو چانس کا معاملہ, اس کے بنا پر کمائی.
اب ان دو ہی اصولوں کو دیکھیں گے مختلف جگہ سے اپلائی ہوئے ہیں، میں صرف اس وقت گنتی کر رہا ہوں کہ مثلا یہ فارورڈ ٹریڈنگ کی ایک ہی شکل جسے بیع سلم کہتے ہیں، اگر مستقبل کا سودا ہے تو ایک سائڈ کی پیمنٹ فل ہونی چاہیے، تب وہ بیع سلم جائز ہے، ورنہ کوئی مستقبل کا سودا جو ہے وہ اگر اس کے بغیر کیا جائے گا وہ اسلام میں حرام ہے۔ اسی طریقے سے کھڑی فصلوں کے باغوں کے پہلے سے سودے حرام ہے، جنس آئے تب سودا ہو، حاضر مال یدم بے یدن۔ اسی طریقے سے مڈل مین کو نکالا گیا ہے، جو محض سرمایہ کے بل کے اوپر خامخا بیچ میں بیٹھے ہوئے بغیر کسی پروڈکٹیو محنت کے کماتے ہیں۔ چنانچہ متعدد طرق سے حدیث آئی ہے، لا یبیع الحاضر للبادی، لا یبیع الحاضر للبادی، لا یبیع الحاضر للبادی، متعلق متعدد طرق سے حدیثیں یہ کئی ہیں کہ کسی صحابی سے مروی ہے ایک چین سے تو وہ علیحدہ حدیث شمار ہوگی، دوسرے صحابی سے کسی اور کے راستے سے آئی ہے وہ علیحدہ حدیث شمار ہوگی، متن ایک ہے روایتیں کئی ہیں کہ کوئی بھی باہر کے آنے والے کے سامان کو کسی شہر کا رہنے والا فروخت نہ کرے، وہ خود بیچے آ کر یا آپ خرید لیں۔ پھر یہ کہ آگے جا کر سودا نہ کرو، مارکیٹ میں آنے دو مال، پہلے سے شہر سے باہر جا کر ان کے ساتھ سودا کرنا ناجائز، مارکیٹ میں آئے مال۔ اب یہ جو آڑت چل رہی ہے اور سو کس قدر بڑا یہ نظام ہے ہمارے ہاں، اور اس قدر نامعقول نظام ہے کہ دو طرف سے آڑت لے رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ جب میں نے بہت تحقیق کی اس کی، اس لیے کہ ایک تو لطیفہ ہے وہ میں نے لکھا ہوا بھی اپنے اس کتابچے میں، یہ کتابچہ اگرچہ حاضری ہماری توقع سے زیادہ ہے، کچھ نسخے ہم لے آئے تھے، انشاءاللہ کچھ لوگوں کو ضرور آج یہاں ہدیتاً پیش ہو جائے گا، چھوٹا سا کتابچہ ہے لیکن اسی میں یہ سارے اصول موجود ہیں۔ تو یہاں ایک شیخ الحدیث، ان کا اب انتقال ہو گیا، میں بڑا ادب کرتا ہوں ان کا، ان کے ہاں میں ملنے گیا تھا، درس ہو رہا تھا، یہی حدیث اس میں بار بار مختلف طرق سے آئی، اور حدیث کا درس بھی دے دیا اور دعا بھی مانگ لی، ختم ہو گیا سبق۔ تو میں نے پوچھا کہ حضرت اس حدیث کی روشنی میں آڑت کے بارے میں کیا حکم، تو مجھ سے پوچھتے ہیں آڑت کیا ہوتی ہے۔ اب یہ یا تو مفتیانہ انداز تھا کہ اصل میں فتویٰ ہوتا ہے صورت مسئلہ پر، آپ جو بھی جس طرح نیریٹ کریں گے اسی کے مطابق قانونی بات بتائی جائے گی، یا واقعی لا علمی تھی یا تجاہل عارفانہ تھا، واللہ عالم۔ میں نے جب عرض کیا کہ اس طرح کچھ لوگ مختلف منڈیوں میں دکانیں جما کر، اڈے جما کر بیٹھتے ہیں، باہر سے مال آتا ہے، نہ وہ خریدتے ہیں بلکہ یہ کہ وہ بیچتے ہیں اپنے اس اڈے پر، خریدار سے بھی پیسہ لیتے ہیں کمیشن، اور جو اس کے اڈے سے پر بیچ رہا ہے اس سے بھی لیتے ہیں۔ کہنے لگے یہ تو مطلقاً حرام ہے، زیادہ سے زیادہ جواز ہے یک طرفہ کمیشن کا، اس لیے کہ وہ وکالت ہو جاتی ہے۔ اب کس قدر معقول بات ہے کہ آپ ایک کے تو وکیل ہو سکتے ہیں، خریدار کے یا سیلر کے، ایک کے انٹرسٹ کو آپ سیف گارڈ کر سکتے ہیں، ایسا وکیل دنیا میں جو مدعی اور مدعا لے دونوں کا مقدمہ لڑے، وہ ہے جو آڑت کی شکل میں ہو رہا ہے۔ اور پھر یہ آڑت جو ہے یہ بینکنگ بن گئی ہے، یہ رقمیں ایڈوانس کرتے ہیں لوگوں کو اور پھر پابند کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں تمہارا مال آئے گا، اس قرض سے یہ منفعت حاصل کرتے ہیں۔ تو در حقیقت یہ تمام نظام جو ہے اس کی تو سٹریم لائننگ کی ضرورت ہے کہ دیکھا جائے کہاں کہاں وہ ربا اور ریبا اور یہ چانس والا معاملہ کس کس جگہ اس نے انفلٹریٹ کیا ہے۔ اس سے آگے جو ہے فضول خرچی کی ممانعت، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، سیکس کو ایکسپلوائٹ کر کے کمانا، یہ جو مختلف ذرائع ہیں، شراب اور منشیات کے کاروبار سے کمانا، سب حرام مطلق کے درجے کے اندر۔ ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھیے کہ پورا معاشرہ، ایک پورا نظام جو ہے اس کو ویژولائز کریں گے تب اس کی برکتیں جو ہیں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتی ہیں، یہ تمام چیزیں تب اس کے نتائج جو ہیں وہ برآمد ہوتے ہیں۔ پھر احتکار، آپ مال روک نہیں سکتے، معمول کے مطابق آپ نے سٹاک کیا ہے، سٹاک اور شے ہے، ہولڈنگ اور شے ہے،
ہورڈنگ حرام مطلق، اس کی اجازت آپ کو نہیں ہے. ہورڈنگ بھی در حقیقت سرمایہ کا کھیل ہے، ننگا ناچ ہے. آپ کے پاس سرمایہ ہے، آپ نے زیادہ مال جو ہے روک لیا ہے، مارکیٹ کو کنٹرول کر رہے ہیں. تو میں پھر وہ عرض کر رہا تھا کہ اصل شہ پرنسپل کو سمجھ لیا جائے. جب محترم ڈاکٹر صاحب، میں اسے اپنا شرف سمجھتا ہوں کہ آج آپ کی گفتگو سننے کا موقع ملا. اور یہ بھی جانتا ہوں کہ اپنی مصروفیت کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ دوبارہ پتہ نہیں کتنی مدت بعد اس کا موقع ملے. اس لیے کہ آپ انقلاب کی بات کرتے ہیں اور اسلام کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اسلام ساری دنیا کے لوگوں کو قبول ہے، دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو قبول ہے، لیکن وہ اسلام قبول نہیں ہے جو انقلاب کی شکل میں آئے. اس لیے آپ مسلمانوں کے لیے، اس ملک کے لیے بہت قیمتی ہیں، آپ کی تحریر بہت قیمتی ہے. اور مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس سوال سے پہلے جو میں اس آج کی گفتگو کے حوالے سے کرنا چاہتا ہوں، کچھ باتیں ضروری لیکن جنرل بھی آپ سے کروں. جناب والا، آپ نے فرمایا کہ جب ملوکیت آ ہی گئی تو پھر اہل شریعت کیا، اہل فتویٰ دینے والے حضرات کیا کہتے ہیں، پھر انہیں کچھ کمپرومائز، کچھ لا آف نیسیسٹی، کچھ نظریہ ضرورت پر عمل کرنا ہے. جناب محترم ڈاکٹر صاحب، میری آپ سے سب سے پہلی درخواست یہ ہے کہ آپ نے اسلام کے نام سے جس انقلاب کی بات کی ہے، خدا کے لیے آپ باوجود اس حقیقت کے کہ آج بھی ملوکیت ہے، آج بھی سرمایہ داری نظام ہے، آج بھی جاگیرداری نظام ہے، لیکن خدا کے لیے انقلاب کا نام لینے کے بعد نظریہ ضرورت کا شکار نہ ہو جائے، پہلی بات. جناب دوسری بات یہ ہے کہ جو باتیں آپ نے کہی ہیں وہ فی الحال نظریاتی، اس وقت تک یہ باتیں نظریات کی سطح پر جائز تھیں جب تک آپ کے پاس پاکستان کے نام سے ایک اسلامی ریاست موجود نہیں. اب ہم ایک اسلامی ریاست میں، جس کا نام کہہ لیجیے کہ اسلامی ہے یا نہیں، پر اسلامی ریپبلک آف پاکستان، اس میں بیٹھے ہوئے یہ باتیں کر رہے ہیں. آج جب تک آپ کی باتیں نظریات سے آگے بڑھ کر حقائق اور اداروں کی شکل میں، پریکٹیکل ریالٹیز اور انسٹیٹیوشنز کی شکل میں سامنے نہیں آتی، اور ان کے جو پریکٹیکل ایسپیکٹس ہیں وہ سامنے نہیں آتے، اس وقت تک بقول آپ ہی کے وہ باتیں ہی رہیں گی، وہ حقیقتیں نہیں بنیں گی. اس لیے جو آپ نے حسن اتفاق سے اتنے بہت سے مبدع، اور ان میں آپ کے جانسار بھی شامل ہیں اور ہمارے جیسے دعا کو بھی شامل ہیں، جمع کیے ہیں، تو ان میں سے کچھ کو چن کر ان نظریات کے گرد اداروں کی تعبیر ڈالنے کی بھی ایک ابتدا کیجیے، تاکہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے کہ اس انقلاب کو آپ حقیقت بنائیں تو آپ کا خون تاز اس سلسلے میں موجود ہو، اور اس وقت یہ نظریات پریکٹس میں لانے کے لیے وہی دقتیں پیش نہ آئیں جو قیام پاکستان سے پہلے اور بعد میں آئیں، کہ اسلام کا بہت نام تحریک پاکستان میں لیا گیا لیکن جب پاکستان مل گیا تو کسی کو کچھ پتا نہیں تھا کہ اسلام کو اس مملکت میں کس طرح رائج اور ناقص کرنا. یہ خواب جب دیکھے جاتے ہیں تو پھر حقیقتیں بنی جائے گی. پاکستان بھی تو ایک خواب ہی تھا، اور خود قائد اعظم کی زبان میں انہوں نے کہا تھا اٹس اے میڈ مینز ڈریم، اور پھر خود ہی اسے حاصل بھی کر کے دکھا دیا. وہ میڈ مینز ڈریم جو تھا وہ اس صدی کے سب سے بڑے خزانے کے ہاتھوں ایک حقیقت بن گیا. ہماری دعا ہے، ہم آپ کے ساتھ اپنا ناچیز سردست تعاون بھی بڑھاتے ہیں، کہ آپ نے انقلاب کا اسلام کے حوالے سے خواب جو دیکھا ہے یہ حقیقت بنے، لیکن اس کو حقیقت تبھی بنایا جا سکے گا جب آپ اس کو اداروں کی شکل میں مستقل حیثیت دینے کے لیے ہوم ٹاس کر کے چلے. اس حوالے سے مجھے دو باتیں آپ سے کرنی ہیں. ایک بات یہ ہے کہ کبھی جب اسلام پر اقبال نے سوچا تھا، اور اس کے زمانے میں روس میں ایک تجربہ ہو رہا تھا، تو اس نے جرت کر کے یہ کہا تھا کہ ہمارے آس پاس روس میں
سے جو ایک نیا تجربہ ہو رہا ہے اس سے اسلام کی اصل حقیقت کی جانب کچھ اشارے ملتے ہیں اور اس سے ہمیں کچھ سیکھنے میں خرچ نہیں ہونا چاہیے. اور اس پہ بہت لمبی چوڑی بحث اقبال کے یہاں ملتی, خاص طور پہ ہمارے دوست پروفیسر عثمان صاحب نے کچھ اس پہ کام کیا, اقبال اور روس, اقبال اور سوشلزم, اس طرح کی چیزیں. لیکن میں اسی طرح آپ سے یہ کہتا ہوں جناب والا, اس ہمارے آس پاس کے زمانے میں اسلام کی دنیا میں, دنیائے اسلام میں, میں پریکٹیکل جغرافیائی ٹرمز استعمال کر رہا ہوں, دو بہت بڑے تجربے ہوئے. ایک یہ کہ جب مولوی کا غلبہ بہت زیادہ ہو گیا تو اتاترک کا تجربہ ہوا سیکولرائزیشن کا, اور ایک یہ ہوا کہ ایران میں ایک تجربہ ہوا کہ اس میں سب کچھ مولوی کے ہاتھ میں آ گیا. یہ دونوں بڑے اہم تجربے ہیں. اور جس طرح ہم کیپٹلزم اور سوشلزم کے درمیان اسلام کو ایک امت وسطی کے طور پر قرآن کی اصطلاح استعمال کر رہا ہوں دیکھتے ہیں, اسی طرح ان دو تجربوں کے بیچ کہیں آپ کے لیے کوئی راہ نکل سکتا ہے کہ وہ افراد و تفریق جو ایک جگہ ایک صورت میں اور دوسری جگہ دوسری صورت میں ہوئی اس سے آپ بچ سکیں جب آپ اسلام کو ریاست کی سطح پہ منحصر کریں. اور جناب والا اس میں میری ایک اور ناچیز سی سبمیشن ہے کہ آپ کے افکار میں ایران کے موجودہ تجربے کے ساتھ کچھ ہمدردانہ سلوک نہیں, اور اس سے اس ملک میں آباد ایک بہت بڑی کمیونٹی جو شیعان کرام کہلاتے ہیں یا شیعان حیدر کرار کہلاتے ہیں ان کو آپ سے کچھ گلے ہیں, اور انہیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید آپ کی سوچ اور روش کسی حد تک فرقہ واریت کا شکار ہے. میں سمجھتا ہوں جو باتیں میں نے آپ کی سنی اور جس حد تک ایک ناچیز سا آپ کا طالب علم میں ہمیشہ سے رہا ہوں, آپ اسلام کو مذہب کے طور پہ نہیں, فرقے کے طور پہ نہیں, بلکہ دین کے طور پہ قبول کرتے ہیں اور دین ہی کے طور پر پیش کرتے ہیں. پھر اس دین میں شیعان حیدر کرار کی سوچ اور فکر اور ان کے جو جائز منگے ہیں ان کی بھی کوئی گنجائش آپ رکھ کے چلے تو میرا خیال ہے یہ بھی اسلام کے لیے ایک بہتر رویہ ہوگا. اور اسی طرح خواتین جو آپ سے شکایت رکھی ہے جناب والا, اسلام وہ دین تھا جس نے اس عورت کو جسے زندہ پر غور کر دیا جاتا تھا اسے زندگی اور زندگی میں حقوق عطا کیے, آج پھر اسلام کے نام پر اس عورت کو دوبارہ زندہ پر غور نہ کیجیے. اس عورت کے جو حقوق اسلام نے نبی کریم نے عطا کیے اس کو بربلا تسلیم کیجیے اور انہیں اپنی زندگی میں اپنا رفیق سفر بنائیے. یہ تو میری جنرل بات, کیونکہ میں آپ کی تحریک کو اور آپ کے وجود کو نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ اسلام کے موجودہ دور میں اسلامی انقلاب کے لیے بہت قیمتی سمجھتا ہوں, اس لیے جرت کر کے میں نے آپ سے یہ گزارشات کی. سوال میرا سمپل ہے, انکم ٹیکس سے آپ پرہیز کرنا چاہتے ہیں اور بجا طور پہ کرنا چاہتے ہیں اور اس کی جگہ زکات کے نظام کو نافذ کرنا چاہتے ہیں, لیکن چونکہ زمانے کی ضروریات وقتاً فوقتاً بدلتی رہتی ہیں اور قرآن عظیم نے اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ زکات کا ریٹ خود فکس نہیں کیا, یہ 2.5% جو ہے یہ قرآن کا فیصلہ نہیں ہے, کیا زمانے کی ضروریات حالات کے مطابق حالات کے تقاضوں کے مطابق, اگر جیسے انکم ٹیکس میں تو کمی بیشی ہو سکتی, کبھی ہم ایک ٹیکس ہٹا دیتے ہیں دوسرا ٹیکس لگا دیتے ہیں, زراعت پہ ابھی تک نہیں لگایا لگانا چاہیے, عشر اس کی جگہ لے سکتا, لیکن کیا جب قرآن عظیم نے اس مسئلے پہ رعایت برتی ہے اور اس کو فکس نہیں کیا تو کیا زمانے کی ضروریات کے مطابق زکات کے ریٹ میں کبھی یا جیسا کہ ضرورت محسوس ہوتی ہے پیشی کی جا سکتی ہے؟ میں اس سوال کا آپ نے دیے ہیں ان کا تو شکریہ, میں سمجھتا ہوں کہ بہت طویل قرض آپ نے آج ادا کیا ہے, لیکن یہ کہ اس کے بارے میں اس وقت میں کچھ عرض نہیں کر سکتا اس لیے کہ وہ موضوع سے متعلق نہیں ہے, وہ اپنی اپنی جگہ پر, لیکن یہ ضرور میں چاہوں گا کہ پرسوں ضرور آپ تکلیف فرما لیں تاکہ کم سے کم ایک حصہ جو ہے کہ میرا کانسیپٹ آف ریولیوشن یا ریولیوشنری پروسیس ہے کیا وہ آپ کے سامنے آ جائے, باقی وہ خواتین اور اہل تشیع وہ مسئلہ جو ہے
کبھی علیحدگی میں بات کر لیں گے. جہاں تک سوال کا تعلق ہے، اصل میں آپ کے اس سوال کا بڑا گہرا تعلق ہے سنت کی تشریعی اور آئینی حیثیت کے ساتھ، اور یہ ہمارا اس دور کا ایک بڑا کنٹروورشیل ایشو بن گیا ہے. میں پورے ایمفیسس کے ساتھ یہ اپنا موقف عرض کرنا چاہوں گا کہ میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلامی قانون اور نظام کی ایک بالکل انڈیپینڈنٹ سورس مانتا ہوں کتاب اللہ کے ساتھ. وہ کتاب اللہ کے تابع سورس نہیں ہے، اٹس این ایبسولیوٹلی انڈیپینڈنٹ سورس. اطیع اللہ و اطیع الرسول، اس اطیع کی تکرار ظاہر کر رہی ہے جبکہ تیسری مرتبہ نہیں آیا و اولی الامر منکم. بہرحال وہ ایک ہے بنیادی فرق ہے. باقی زکوٰۃ کے معاملے میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ اس کا معاملہ عبادت کا ہے، اس میں سینکٹیٹی جو ہے عبادت کی وہ ختم ہو جائے گی بالکل. آج اس گئے گزرے دور میں بھی ایک شخص زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے آمادہ ہوتا ہے، ٹیکس سے بھاگتا ہے. اس کو ٹیکس نہ بنائیے، لیکن اسلام میں زکوٰۃ کے علاوہ ٹیکسیشن ہو سکتی ہے. یہ کتابچہ پیش کروں گا، اس کو دیکھ لیجئے گا، اسلام کا نظام محاصل کہ دوسرے ذرائب موجود تھے، ٹیکس تھے. میں نے نفی نہیں کی ہے اس جو بھی ضروریات ہیں دنیا کی، اس لیے کہ در حقیقت زکوٰۃ کا تو ایک خاص مصرف ہے، وہ صرف اس کھائی کو برج کرنے کے لیے، صرف وہی مصرف ہے اس کا، اسے آپ دوسرے مصارف کے اندر نہیں لگا سکتے. باقی ایک جدید اسلامی ریاست کی جو دوسری ضروریات ہیں، جیسے اب آپ کا شہر ہے، آپ کو سڑکیں بنانی ہے، آپ کو لائٹ کا صفائی کا انتظام کرنا ہے، تو کارپوریشن ٹیکس نافذ کر رہی ہے، اپنی پراپرٹی ٹیکس نافذ کر رہی ہے. اسی سطح پر صوبائی ٹیکسز ہیں، پھر یہ کہ سینٹرل ٹیکسز ہیں. تو اسلام میں ٹیکسز کی نفی نہیں ہے، خلافت راشدہ میں بھی اضافی ٹیکس موجود تھے، امپورٹ ایکسپورٹ کے ٹیکس تھے، چنگی تھی شہروں کے لیے، مختلف چیزیں موجود تھیں. میں نے جو بات صرف کہی تھی کہ اصل میں اسلام کی ٹینڈنسی یہ معلوم ہوتی ہے کہ ٹیکسیشن کی بنیاد کو انکم کے حساب کتاب کے ساتھ نہ لنک کیا جائے. وہ ایک بہت لمبی کمبرسن اور اس کے اندر بہت انپروڈکٹیو لیبر پڑتی ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹیکسیشن کی اساس جو ہے، اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ ٹیکنیکل ایشوز ہیں، کہ ٹیکسیشن کی اساس جو ہے وہ در حقیقت انکم پر ہو، یا پر کیپیٹا ہو، یا پوزیشن پر ہو، ویلتھ پر ہو. تو اصل میں ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے، یہ ہم انفر کر سکتے ہیں زکوٰۃ اور عشر سے، کہ اسلام انکریج کرتا ہے ٹیکسیشن اور پوزیشن اینڈ ٹوٹل پروڈیوس پر. اس میں حساب کتاب کی مصیبت سے آپ بچ گئے. لیکن یہ کہ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ زکوٰۃ کے علاوہ ٹیکسز نہیں ہو سکتے، ٹیکسز ہو سکتے ہیں، اور اس میں بس کوشش یہ کی جائے کہ اس کو اس حساب کتاب کے لمبے چکر سے بچا کر کسی اور نہج سے کیا جائے جس میں یہ ساری پیچیدگیاں نہ ہوں. زکوٰۃ ایک چونکہ عبادت ہے، اس کے اندر اس کا وہی حکم جس میں کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کی نسبت ہونے سے جو اس میں ایک سینکٹیٹی پیدا ہوتی ہے، اس کو وہیں رہنا چاہیے. یہ تو خیر میں اپنا ایک ذوق کی بات کر رہا ہوں، لیکن دلیل میری یہ ہے کہ سنت کی تشریعی اور آئینی حیثیت جو ہے نظام اسلام میں وہ مستقل ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس لیے کہ دیکھیے لائن ذرا دیکھ لیجیے، ماشاء اللہ. جی بس آپ نے جبر کی بات، تو میری تلوار اس وقت تک بے نیام رہے گی جب تک میں اونٹ باندھنے والی وہ رسی جو زکات میں باندھ ہے وصول نہ کر. تو جبر کا پہلو جو ہے سٹیٹ میں کہیں نہ کہیں تو آ ہی جاتا ہے. دیکھیے اب اسی میں اصل میں آپ کی بات جو پہلی تھی اس کا ایک بڑا خوبصورت لنک ہو گیا. حضرت ابوبکر کا قول یہ تھا کہ اگر حضور کے زمانے میں وہ اونٹ کے ساتھ اونٹ کے باندھنے والی رسی بھی دیتے تھے تو میرے زندگی کے اندر یہ ترمیم نہیں ہوگی کہ صرف اونٹ آئے اور رسی نہ آئے. معلوم ہوا کہ اصل فعل نبی ہے کہ جو دلیل ہے اور حجت ہے، کہ اس میں قطعاً کوئی فرق اور سرے منہ تبدیلی میں نہیں ہونے دوں گا، جس میں الفاظ یہ تھے وہاں حیوں، اس حال میں کہ میں ابھی زندہ ہوں اور محمد کے دین میں ترمیم کی جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم. تو دیکھیے جو لیگل لیول ہے اسلام کا، اس میں جبر ہے.
میں نے تو اس ہائر لیول پر کہا ہے جو سپریچول لیول ہے اس کا، اس میں جبر آئے گا تو اس کی ساری خوبصورتی اور حسن ختم ہو جائے گا. لیکن لیگل لیول، لیگل میں تو جبر ہوتا ہے، قانون کی سطح پر تو جبر ہے. جی ڈاکٹر صاحب، میری جو اسکول ہے یہ آپ کے مذہب کا کوئی حصہ نہیں، دوسرا حدیث کے بارے میں عجیب ان کا یقین خیال ہے، اس کو مذہب کا حصہ نہیں بنایا جاتا. چنانچہ انہوں نے کہا کہ اسلام میں سب سے عظیم شخصیت حضرت امام ابو حنیفہ، لیکن حنفی لا کو مرتب کرتے وقت انہوں نے ایک حدیث پر بھی انحصار نہیں کیا. مسئلہ یہ ہے کہ رسول کے بارے میں جو چاہتے ہیں بتایا، وہ جو ایک عروج اور ایک مثال ہے، جس وقت آپ ایک کمپرومائز کا پروسیس اس میں انٹروڈیوس کرتے ہیں، تو علامہ اقبال نے یہ بھی کہا کہ بہت جلد ان کی وفات کے بعد اسلام پر مارکسیت اور یہودیت کا غلبہ، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا میری ناقص رائے میں اسلام کبھی بے نقاب ہی نہیں ہوا، یعنی اسلام کی وہ صورت جو رسول کے زمانے میں آئی تھی وہ کبھی دنیا میں سامنے ہی نہیں، اس کو وہ موقع ہی نہیں بخشا. ان باتوں کے پیش نظر سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے جو ہمارے لیے معاشرے میں، سارے پاکستان میں نہیں بلکہ سارے مسلمان ممالک میں اس وقت سامنے آتا ہے کہ مسلمان کوئی ہے؟ دوسرا سوال یہ کہ اسلام پر روک بن سکتا ہے؟ کل میرے پاس ایک ہندوستان کا ایک کشمیری مسلمان آیا، اس نے مجھے کہا کہ ہمارا سر لداخ سے جھکتا ہے اور ہم ہندوؤں کو وہاں کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں آپ، جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں مسلمان مسلمانوں کا خون ہے. تو ہم نے تو یہ مسلمانوں کے لیے ایک تحفظ کلچر اور دوسری کسی باتوں کے لیے، لیکن جب یہاں ہم وہ حجر کرتے ہیں یا ہم ان لوگوں کو جنہوں نے اسلام کے لیے جان دی جس پاکستان میں، ان کو ہم یہاں آگے نہیں دیتے، تو کہاں گئے انسان اسلام کی انٹرنیشنل؟ تو یہ میرے گزارش ہے کہ اس کے متعلق اصل میں کچھ متعلق تو نہیں ہے میری گفتگو سے یہ آپ کی گفتگو، لیکن یہ کہ بہرحال آپ نے بات فرمائی ہے تو میں کچھ تھوڑا سا عرض کرتا ہوں. علامہ اقبال کی کوٹیشن جب تک لفظ بلفظ نہ ہو وہ گفتگو کی بنیاد نہیں بن سکتی. میں آپ کی بات کو لیتے ہوئے بھی کہ اگر انہوں نے یہ فرمایا ہے تو صرف یہ عرض کروں گا کہ حدیث واقعی دین کا جز نہیں ہے، دین کا جز سنت ہے. سنت کو جاننے کا ایک ذریعہ حدیث ہے، اور اس سے بھی اہم تر ذریعہ تواتر عمل ہے جو امت کے اندر چلا آ رہا ہے، لیکن سنت لازمن دین کا جز ہے، انڈیپینڈنٹ آف قرآن، کتاب و سنت، کتاب و سنت. اس اعتبار سے یہ جو آپ کی گفتگو ہے اس سے مجھے بنیادی اختلاف ہے. باقی یہ کہ خود آپ کے ہاں بھی وہ کنٹرڈکشن ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ جو حضور کا دین تھا وہ پھر بے نقاب نہیں ہوا. بے نقاب تو ہوا، تبھی تو حضور کا دین وہ ظاہر ہوا حضور کے دور میں اور خلافت راشدہ میں، اس کے بعد اس پر پردے پڑ گئے مجوسیت کے. تو اصل ضرورت تو اسی حضور کے دین کی ہے، تو حضور کے دین سے اس عمل کو کیسے جدا کر دیں گے کہ جو آپ نے کر کے دکھایا ہے؟ یہی تو ہمیں کرنا ہے، اس وہی پیوریٹینزم ہمیں درکار ہے کہ پیچھے ہٹو اور پیچھے ہٹو اور پیچھے ہٹو اور پہنچو محمد رسول اللہ کے دور تک. بہ مصطفیٰ برساخی شرا کے دین ہما اوست، اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا بیست. اور ظاہر بات ہے کہ وہی تو عمل تھا جو جب اب جو ہمارے لیے دلیل راہ بنے گا جو محمد رسول اللہ کا ہے، اسی کا نام سنت ہے. اب سنت میں سے کیا شے سنت ہے کیا نہیں ہے، یہ ٹیکنیکل بحث ہو جائے گی، کون سی حدیث قوی ہے، کون سی ضعیف ہے، کون سی مقدم رکھی جائے گی، کون سی وہ الگ بات، لیکن سنت دین کا جز ہے. امام ابو حنیفہ کے بارے میں بھی جو باتیں آپ نے فرمائی ہیں وہ میں ادب سے عرض کر رہا ہوں کہ بہت ہی ناواقفیت پر مبنی ہے. امام ابو حنیفہ بہت بڑے محدث تھے، یہ علیحدہ بات ہے کہ کسی شخص کی ایک حیثیت غالب آ جاتی ہے دوسری حیثیتوں پر اور پھر وہ حیثیت نظر نہیں آتی.
خود حضور کے مطالعے میں سیرت میں ہم سے یہ غلطی ہوتی ہے کہ ہم یہ ہر وقت حضور کو رسول ہی ویژولائز کرتے ہیں. کسی وقت وہ, میں آخری بات کہہ رہا ہوں, کسی وقت وہ صرف سبے سالار کی حیثیت سے ایکٹ کرتے تھے اور اس وقت دوسروں کے مشورے کو اپنی رائے پر مقدم کر لیتے تھے, حالانکہ رسول کی بات کے اوپر تو کسی کی رائے مقدم نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ جب غزوہ بدر کے لیے حضور نے جو جگہ کیمپ لگانے کے لیے فرمائی, لوگوں نے عرض کیا کہ حضور آپ اجازت دیں تو ہم کچھ عرض کریں, اگر یہ وحی کی روشنی میں ہے تو ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ کا ذاتی یہ اجتہاد ہے تو ہمیں موقع دیجیے. وہ تو انہوں نے اجازت دی, عرض کیا کہ جگہ وہ موضوع ہے ہمارے کیمپ کے لیے, آپ نے فرمایا ٹھیک ہے اکھاڑو یہاں سے وہاں لگا دو. تعبیر نخل کا معاملہ مشہور ہے. تو یہ چیزیں ڈسٹنکٹلی اس وقت بھی تھیں کہ کون سی چیز دین ہے اور کون سی چیز حضور کی ایک ذاتی رائے کے درجے میں ہے جس کو آپ نافذ نہیں کر رہے. اس درجے میں بھی آیا ہے معاملہ, یہ میں آپ کو واقعہ سنائی دوں, کہ حضرت بریرہ ایک لونڈی تھیں, کنیز کیا معاشرے کے اندر مقام تھا ان کا, اور ایک غلام تھی حضرت مغیث, ان کے عقد میں تھی, غلام اور کنیز کا عقد تھا ان کے مالکوں آقاؤں کی اجازت سے. یہ حضرت عائشہ کی کنیز تھی, حضرت عائشہ نے انہیں آزاد کر دیا. اب آزاد ہو گئی تو ان کا سٹیٹس اونچا ہو گیا, اور اس میں اسلامی قانون اجازت دیتا ہے کہ اب وہ نظر ثانی کر سکتی ہے کہ میں اس غلام کے نکاح میں رہوں یا نہ رہوں, جیسے خیار بلوغت کا ایک معاملہ ہمارے ہاں چلتا ہے قانون میں, اسی طرح کا معاملہ تھا. انہوں نے کہا میں تو اب مغیث کے گھر میں نہیں رہوں گی. انہیں تھی ان بے انتہا محبت, وہ روتے پھرتے تھے, حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, حضور آپ میری سفارش کیجیے. حضور نے بلایا, بریرہ کیا حرج ہے اگر تم مغیث کے گھر میں رہ جاؤ؟ تو فوراً پوچھتی ہیں, حضور یہ آپ کا حکم ہے یا مشورہ؟ ایک کنیز ادنا, وہ بھی جانتی ہے فرق کر رہی ہے. حضور نے فرمایا نہیں مشورہ ہی ہے, حکم تو میں نہیں دیتا. تو عرض کیا حضور یہ مشورہ مجھے قبول نہیں. تو یہ تمام چیزیں اس سنت کے اندر موجود ہیں, یہ سنت کوئی ایسی جامد شے نہیں ہے, اس کو سمجھنا پڑے گا. اور امام ابو حنیفہ کا میں واقعہ آپ کو بتا دوں, چونکہ اہل تشیع کی بات بھی ہوئی ہے تو ذرا اچھا ہے کہ اس میں ایک وہ ربط قائم ہو جائے گا. حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ جو ان کے چھٹے امام ہیں, ان کے بارے میں امام ابو حنیفہ کو معلوم ہوا کہ مجھ سے ناراض ہیں, تو حاضر ہوئے کہ معلوم ہوا کہ آپ پوچھنا کہ ہاں میں ناراض ہوں, مجھے میں نے یہ سنا ہے کہ تم اپنی رائے کے مقابلے میں ہمارے نانا کی حدیث کو رد کر دیتے ہو. اور یہ میں پہلے کہہ چکا ہوں اصحاب الرائے میں سے وہ ان کا شمار ہوتا تھا. کہا حضرت نہیں بالکل نہیں, اگر آپ کو کسی نے کہا تو غلط کہا ہے. دو مثالیں پیش کی, دیکھیے اگر میں اپنی عقل سے کام لیتا تو موزے کے نیچے مسح کرنے کا فیصلہ کرتا نہ کہ اوپر. یہ سنت رسول ہے جس کی بنا پر میں نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ موزے کے اوپر مسا ہوتا, حالانکہ زمین سے تو لگا ہوا نیچے کا حصہ ہوگا, گندگی کے ہونے کا امکان کوئی ہے تو وہاں ہے, اوپر تو نہیں ہوتا. لیکن میں نے اپنی عقل اور قیاس کو پیچھے ڈالا ہے اور محمد الرسول اللہ کے فتوے کو قبول کیا. اسی طرح میں اگر اپنی عقل سے کام لیتا تو حائضہ عورت کی نماز کی قضا لازم کرتا, نماز مقدم ہے صوم پر, نماز تو الصلاۃ و عماد الدین, لیکن محمد کا فیصلہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ایام ماہواری کے اندر جو روزے قضا ہو جائے ان کی قضا تو دینی ہوگی, لیکن جو نماز رہ گئی اس کی قضا نہیں ہے. تو میں تو سنت کو آگے رکھتا ہوں اپنی رائے کو نہیں. یہ ہے امام ابو حنیفہ. تو کچھ چیزیں ہیں جو مغالطے ہیں عوام کے اندر پھیلے ہوئے, تو ذرا ان معاملات میں تحقیق سے کام لیجئے تو انشاءاللہ مسئلہ کھل جائے گا. اصل میں سکس لیکچرز میں کیا کچھ لکھا ہوا ہے وہ پھر بہت بڑی بحث کی بات ہو جائے گی, لیکن یہ کہ چلے جی آپ لیجیے گا. جی جناب محمود مرزا ہیں, محمود مرزا صاحب تو ہمارے بہت ان کانفرنسز میں محاذات میں آتے رہے ہیں, ان کے مضامین وغیرہ آپ پڑھتے رہے ہیں. اب ذرا وقت کا خیال رکھیں. کیا حنیف رامی صاحب کو نہیں جانتے آپ؟ آغا شوکت علی صاحب البتہ یہ ہے کہ زیادہ معروف نہیں ہے, تو ان کو پہلے شروع میں تعارف کرایا جا چکا ہے. باپ کے لیے اسلام کے معاشی نظام کے دو تصور پیش کیے ہیں. پہلا ہے اسپرچل سوشلزم,
जो पहला स्पिरिचुअल सोशलिज्म है उसकी आपने बड़ी खूबसूरती से वजाहत की। मैं भी एक इकोनॉमिक सिस्टम का तालिब इल्म हूं, मैं समझता हूँ इस मुख्तसर अरसे में मुद्दत में आपने जो इसके चार असूल बयान किए वो बड़ी खूबी से पेश किए। लेकिन आखिर में जब ये चार आप असूल बयान कर चुके तो आपने ये कहा है कि ये रूहानी सोशलिज्म या स्पिरिचुअल सोशलिज्म है, इसमें कोई जबर मुमकिन नहीं, क्योंकि अगर जबर होगा तो फिर रूहानी दर्जा उसका पीछे चला जाएगा। मेरी गुजारिश यह है कि अगर हम सिस्टम की बात करते हैं तो उसमें एक डिग्री जबर आता है, वगरना वो सिस्टम नहीं है। मुआशी सिस्टम अदालत साजी को कहते हैं कि मईशत के अदारे क्या क्या होंगे, और अगर आप वो अदारे बनाएंगे तो उसमें फिर कानून आएगा और अदारों की शक्लें आएंगी और फिर उसमें रजा नहीं रह जाएगी। इसलिए जब हम सिस्टम की बात करते हैं तो उसमें एक डिग्री इंस्टीट्यूशन मेकिंग की आती है और कानून के नफाज की आती है, और कानून के नफाज में जब थोड़ा सा आता है, और अगर आप जबर का एलिमेंट कंप्लीटली उसमें से एलिमिनेट करेंगे तो फिर आप सिस्टम की बात ना कीजिए, फिर आप इकोनॉमिक सिस्टम की बजाय कहिए कि ये इस्लाम का वैल्यू सिस्टम है। इसमें फर्क, वैल्यू सिस्टम के ऊपर इकोनॉमिक सिस्टम और इसकी इंस्टीट्यूशन मेकिंग होती है। जब आप इकोनॉमिक सिस्टम की बात करते हैं तो महज वैल्यू सिस्टम पर उसे खत्म न कीजिए, बल्कि वैल्यू की बुनियाद के ऊपर अदारा साजी होगी। मेरा ख्याल है कि आपकी सजेशन को तो मैं कबूल करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। इसमें एक इस्तलाही सा मामला है, एक है तस्वीर के लिए बात को समझाने के लिए। ये उसूल पूरी दुनिया में मुसल्लम है कि किसी शख्स को अपनी बात समझाने के लिए इस्तिलाह वज़ा करने की इजाज़त होती है, तो एक नई इस्तिलाह है जो वज़ा की है। बाकी ये है कि उसमें जहाँ भी लीगल लेवल है वो तो वही है, कंट्रोल्ड एंड मैनेज्ड कैपिटलिज्म। बाकी ये इसका इंस्टीट्यूशन भी वॉलंटरी बन जाता है, मसलन जिनकी मैंने नाम लिए हैं क्या ये सिस्टम नहीं था? फोका इनका खानकाही, हाँ ठीक है, इंस्टीट्यूशन नहीं, एक मिनट, ठीक है, लेकिन खानकाही निजाम एक इंस्टीट्यूशन बना है, मोस्ट पावरफुल इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन बना है लेकिन वॉलंटरीली बना है, कोई जबर नहीं था उसमें। 5,000 अफराद जो हैं ये उन साहब के खानका में मौजूद होते थे एक वक्त में, निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह के, फिर उनके खुलफा थे जो जाते थे, इसी लेवल पर जिंदगी बसर करते थे, जहां जो कर जाकर बैठ गया है नजर आ रहा है। कोर्शन तो नहीं है लेकिन डिसिप्लिन तो उसमें भी है। नहीं तो लेकिन लेकिन वो है अपने इख्तियार पर, कानून रियासत उसे नाफिज नहीं कर रही, बस। जी जी जरूर। जहां तक दूसरे मैनेज एंड कंट्रोल कैपिटलिज्म की बात की है, उसमें कुछ और चीजें हैं जो मैं नहीं जाऊंगा, मैं उसमें ये अर्ज करूंगा कुछ तरमीम जो इस वक्त मैं सजेस्टिंग कर सकता हूं नहीं, कि ये हमारी एक रियल सिचुएशन है और कि हमें यहां पर निजी मलकियत, यकीनन मैं भी इसका हामी हूं, मैं अपने मजामीन में लिखता हूं कि आज की लिबरल सिचुएशन में यकीनन हमें निजी मलकियत को कबूल भी करना होगा, मगर आपने कुछ शर्त भी आई की है
लेकिन ये प्रैग्मैटिस्ट एटीट्यूड है और जो होना चाहिए मेरे अपने ख्याल में इस्लाम की तालीमात में व्यापक दोनों चीजें हैं, एक आइडियल है और दूसरा प्रैग्मैटिस्ट एटीट्यूड जैसे कि गुलामी के लिए है। मुझे कोई इख्तलाफ नहीं इस बात से भी, बल्कि वो मेरी ही बात को दूसरे अंदाज में कहने की बात है जी। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूं कि आज की गिवन सिचुएशन में जहां यकीनन करदार मौजूद है प्राइवेट सेक्टर का और निजी मिल्कियत का, अब इसके बाद हमें यहां पर इसे अपनी जगह के ऊपर मुफाद परस्ती और इस्तेहकाम नहीं देना चाहिए, बल्कि इस प्रैग्मैटिस्ट एटीट्यूड को अल्टीमेटली ले जाना चाहिए आइडियल ले जाने जिसका जिक्र आपने पहले किया। बोया ये जो मैनेज एंड कंट्रोल कैपिटलिज्म है इसको बरकरार रख, इसको कबूल करते हुए एक आगे से के लिए हमें चलना चाहिए उस आइडियल सिचुएशन की तरफ जो कि आपने पहले जिक्र फरमाया था कि स्पिरिचुअल सोशलिज्म अपनी बात खत्म। मैं इस हद तक आपके सजेशन को कबूल करने से माजूर हूं, इसलिए कि मेरे नज़दीक एक आइडियल है और वो आइडियल है मोहम्मद रसूलुल्लाह और उनका दौर, उससे आगे जाने का कोई इम्कान मैं नहीं पाता। नौ इंसानी की हाईएस्ट लीप थी वो जो उस वक्त आ गई, और उस वक्त जो दो चीज़ें थी वो जो इकबाल ने कहा है कि हर कुजा बीनी जहान रंगबू आके अस खाकश बिरोय दारजू या ज़नूर मुस्तफ़ा उरा बहात या हरूद अंदर तलाश मुस्तफ़ास्त। ये दूसरों के लिए मुमकिन है कि क्लास लेस सोसाइटी और एक स्टेट लेस सोसाइटी का एक आइडियल पेश कर दें। अफलातून ने जो आइडियल पेश किया था आज तक 3000 बरस हो गए उसका पता ही नहीं कि है कहाँ। मार्क्स का जो आइडियल था उसके आसपास कहीं नहीं और वापस रिट्रीट शुरू हो चुकी है। तो इस्लाम की खूबी ही ये है, और मैंने यही बात लिखी थी अपने किताबचे में अल्लामा इकबाल और हम, कि उनका कमाल ये है कि उन्होंने आइडियल को और रियलिज्म को और आइडियलिज्म को जमा किया अपनी साथ में, और यही इस्लाम का कमाल है। उस आइडियल के लिए वॉलेंट्री होना शर्त लाजिम है, वहां कहीं कोई जबर आया तो बात ही खत्म। अलबत्ता उसके लेवल पर भी कंट्रोल कीजिए, कोई ज्यादा यानी पैथोलॉजिकल ओवर ग्रोथ किसी हिस्से की ना हो जाए। कैला यकूना दूलतम बैन लगनी आए बिनकू, उसको उस ऑब्जेक्टिव को इस तरीके से इस कुरान अचीव करता है, और आइडियल सोसाइटी वही है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कायम की। शेख महमूद अहमद साहब, इनका तारुफ हो चुका है, पिछले साल इनकी बड़ी जबरदस्त तकरीर हुई थी। पास कर देता हूं। और बिलखसूस ये बात अर्ज करनी है, अगर कि मैं अपनी सूरत अल्फाज में नहीं जान कर पाऊंगा, कि मसला बुनियादी तौर पर यह है कि सूद आप अपने रोजमर्रा के काम से खारिज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अगर आप उसे खारिज करने पर अभी तक कादर नहीं हुए, 40 साल तो इस मुल्क को बने हो गए हैं, 47 मुसलमान मुल्क हैं उनमें से कोई कादर नहीं हुआ, कहते सब हैं कि सूद हराम है, जरा नहायत सही तरीके से उसकी शिदत फरमा दी है, लेकिन सुबह से शाम तक सूद की निजाम के अंदर हम बैठे हैं और जनाब का यही इरादा है कि जनाब को ये इंकलाब भी लाना चाहते हैं, और वो इंकलाब क्या इस सूदी निजाम के अंदर आएगा या सूदी निजाम को खत्म करके आएगा, क्योंकि सूदी निजाम को खत्म करना तो खुद इतना बड़ा इंकलाब है कि उसके बाद
आपके इतने मसाइल हल होते हैं, इफ्लास का मसला हल होता है, गुर्बत का मसला हल होता है, ये जो इन्फ्लेशन है इसका मसला हल होता है, ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है, कोई दुनिया के सारे माशियात के माहिर आप यहाँ बिठा रहे इतने आपके इस वक्त साथी बैठे हैं, वो सारे मिलके ये जवाब नहीं दे सकते कि इन्फ्लेशन का क्या जवाब है, क्या हल है, वो जवाब नहीं दे सकते कि अनएम्प्लॉयमेंट का क्या हल है, वो जवाब नहीं दे सकते कि फिजिकल डेफिसिट का क्या हल है। जब आप इंकलाब लाना चाहते हैं पता करें कि आप उसमें कामयाब हो, लेकिन अल्लाह के नजदीक मकबूल वो सिर्फ एक ही सूरत में हो सकता है, तो उसकी इब्तिदा इस बात से करें कि सूद को खत्म कैसे करेंगे, और खत्म नहीं कर पाएंगे आप जब तक आपको ये पता न हो कि और ये तय न कर लें कि इसे कैसे खत्म करना है। ये एक खासा पेचीदा मसला है और इसमें इतने मसाइल जमा होते हैं आगे कि जब तक उस पर पूरी सोच विचार न की जाएगी और पूरा एक ढांचा और एक निजाम न बनेगा उस वक्त तक सूद को खत्म नहीं कर सकेंगे, और जब तक सूद खत्म नहीं कर सकेंगे इस्लाम नहीं आ सकेगा। बहुत सी और बातें थी लेकिन उनका इशार मेरा ये ख्याल है कि मुझे इस पर कुछ भी अर्ज करने की ज़रूरत नहीं है सिवाय इसके कि आपकी किताब से मुझे इत्तेफाक है, लेकिन वो घंटी बांधे कौन, हु शुड बेल दी कैट, वो काम बगैर इनकलाब के मुमकिन नहीं है, और इनकलाब हमेशा किसी माशरे में आता है, उसे एक्सप्लोड करता है, उसके अंदर ही से आता है, उसके सिवा कोई चारा नहीं है। इसलिए कि वाकईतन सही बात है, सूद की रेडिकेशन खुद एक टोटल रेवोल्यूशन है, लेकिन यह नहीं अचीव की जा सकती बगैर एक टोटल रेवोल्यूशन के। चलिए डॉक्टर साहब, आपने बड़ी खूबी के साथ इस्लामी माशी निज़ाम की बुनियादी खसूसियात और फीचर्स इसके बयान फरमाए हैं। मेरा ख्याल है कि ये फीचर्स जो हैं जो आपने बयान फरमाए हैं इससे कोई नावाकफ नहीं थे, क्योंकि मुद्दत से किताबों में, तकरीरों में, खिताबात में ये चीज़ें तफसील के साथ, जमात के साथ पेश की जाती है कि सूद हराम है और कमाल वाली हराम है और कर्ज हराम है और माल का रोकना हराम है, होल्डिंग हराम है, सारी बात और ज़कात देना वाजिब है, और इसका मतलब सिर्फ यह है कि इतनी मुद्दत से ये निज़ाम नाफिज़ नहीं हो सका अपनी शक्ल। तो असल तदब्बुर इस बात में करना है कि नाफिज़ कैसे करना है। इंशाअल्लाह परसों। मेरा ख्याल है कि जितने इस्लाम की अखलाकी वैल्यूज हैं और आखिर का खौफ है और मौत का डर और जवाब दही और बाज पुरुष का जो मसला है, जितना ज्यादा उसको उभारा जाए तमाम आमतुल नास में कि माल और औलाद और पैसा और इकदार और शोहरत और हुब्बे आजला ये सब के सब बेकार चीजें हैं, उस अगले जहान में बास पुरुष के वक्त जितना इस पर जोर दिया जाएगा वसी पैमाने पर और लोगों को मोटिवेट किया जाएगा कि वो खुद ही इसको सूद को सख्त गलत समझे और कुमारबाजी को गलत समझे और घोटे को बुरा जाने और जंस को बुरा जाने, तो वो खुद खुद जब ये उनकी प्योरिफिकेशन होगी ना जस के नफ्स होगा तो ये निज़ाम नाफिज होने की सूरत पैदा होगी। ये जो साहिब आपने बयान फरमाए हैं ये बिलाशुबा कोई नई बात नहीं, ये बहुत से लोग वाकिफ हैं, मैंने जैसे तैयार सारे मौजूद हैं, इसलिए तदब्बुर और इस पर ज्यादा किया जाए कि किस तरह नाफिज करना है इसको। मेरा हमर सजेशन ये है कि वसी पैमाने पर ये आखिरत का खौफ जो है वो चलाए और ये जो आजिब चीज़ें हैं माल और औलाद और जायदाद और शोहरत और इकतदार और अख्तियारात ये सब बेकार हैं उस जवाब देने के सामने, तब लोग हैं मोटिवेट होंगे, खुद अपने आप को तैयार करेंगे इन चीज़ों से डिपार्ट उन चीज़ों को डिपार्ट करेंगे। ये तो एक गुजारिश की छोटी सी सवाल ये करना सा ये है, एक हदीस मुबारक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई तुम में से यतीम के माल का वाली हो तो उसको कारोबार में लगाए ताकि वो उसे ज़कात ही ना खा जाए,
اس کا مطلب یہ ہوا کہ مزاربت کا ایک بند واسطہ ارشاد نبی وسلم سے یہ ہے ہمارے تک موجود ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ موجودہ معاشرے بلکہ ہر معاشرے میں بے شمار بیوائیں اور یتیم اور ضعیف اور اپاہج ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس ورثے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے دولت ہوتی ہے اور خود اس کو انویسٹ نہیں کر سکتے تو مزاربت میں دینے کے لیے وہ مجبور ہوتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ دور حاضر میں انفلیشن کی بنا پر افراد زر کی وجہ سے روپے کی ویلیو گرتی جاتی ہے مسلسل, اصل زر بھی اس کو اصل شکل میں نہیں مل سکتا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ مزاربت کو آپ نے فرمایا تھا کہ جائز ہے مگر مکروہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ مکروہ اگر ہے سند ہے تب بتائیں, اگر نہیں ہے اس کو مکروہ قرار نہ دیا جائے. صحیح ہے کہ لیگل لیول پر وہ جائز ہے. میں نے اس سے ریلیٹیولی دو ہائر لیول سے نیچے اترنے کے اعتبار سے مکروہ کہا ہے. وہ اخلاقی لیول پر مکروہ ہے. دیکھیے جیسے میں عرض کروں, ربا کا نص بھی قرآن مجید میں جو مکی صورتوں میں آیا ہے وہ انفاق کے مقابلے میں آیا ہے, اور مدنی صورت میں آیا بیع کے مقابلے میں آیا ہے. یعنی کوئی شخص اپنے پاس بال رکھتا ہے اور وہ نہیں دیتا لوگوں کو ان کے احتیاج کو رفع کرنے میں, چاہے وہ نصاب کا ہوا یا نہیں ہوا ہے, لیکن اس کو دینا ہے. ایک وہ زکات ہے جس کی پہلے میں نے آیت پڑھی تھی, والذین هم للزکات فاعلون, اور یہ مکی آیت ہے جبکہ ابھی زکات کا نظام تھا ہی نہیں. ایک زکات وہ ہے, اور ربا اس میں یہ شکل بھی ربا ہے کہ جو تم لوگوں کے مال میں دیتے ہو کہ وہ بڑھے لوگوں کی مدد سے, وہ ربا اور ہے. تو اصل میں یہ ریلیٹو ٹرمینالوجی ہوگی, اوپر سے نیچے آئیں گے تو وہ بنے گا. باقی جو باتیں آپ نے دلیل کے طور پر کہی ہیں عقلی, اس کا جواب یہ ہے کہ پورے سسٹم کو آپ ویژولائز کریں گے تو ان بیواؤں کا اور ان کا کفیل معاش ریاست موجود ہے. اس لیے اگر وہ فرض کیجئے کہ وہ اس کو دے بھی دیتی ہے کوئی بیوہ اپنی پوری دولت دے دیتی ہے, تب بھی اسے یہ ڈر نہیں ہے کہ میں کہاں سے کھاؤں گی. وہ پورا اخلاقی جو ہے اس کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے انفاق کا, قرض حسن کا. پھر یہ کہ حرام بہرحال وہ مزاربت نہیں ہے, وہ کر سکتی ہے مزاربت. کراہت میں فقہی لیول پہ نہیں کہہ رہا, کراہت کہہ رہا ہوں اس جو اوپر کی دو اخلاقی اور ایرانی اور ایمانی لیولز ہیں ان کے مقابلے میں, ریلیٹو ٹرم کی حیثیت سے. ڈاکٹر بشیر احمد صدیقی صاحب کی درخواست ہے کہ اپنے ملاحظات یا سوالات پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب, آپ کے بڑے فاضلانہ انداز میں اسلام کے عدل معاشی اور کفالت عمل کے بارے میں جس کو بیان کیے ہیں, اس میں ایک تو میں آپ کی اس پوائنٹ کی تحسین کروں گا کہ میرے بھی اس معاملے میں بڑا حتمی موقف یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نا کیول وہ ایک انڈیپینڈنٹ ہے, اور اس کی سند جو ہے نا میں قرآن حکیم سے لیتا ہوں, اور اس حوالے سے مما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, تو گویا کہ خود قرآن حکیم نے اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے کہ وہ اصول جو قرآن حکیم میں بیان ہوئے ہیں ان کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیے ہیں وہ اگرچہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں, لیکن ایک انڈیپینڈنٹ سورس کی حیثیت سے ہم اس کو پیش نظر رکھیں گے. اس حوالے سے ہم نہ تو زکوٰۃ کے نصاب میں کسی قسم کے تغیر کرنے کی مجاز ہے, اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ اگر آج ہم یہ عمل شروع کر رہے ہیں اور سعودی عرب میں وہ کہے کہ جہاں کے حوالے سے 5% ہونا چاہیے, ہم کوئی کہے کہ یہاں 2% ہونا چاہیے, کوئی کہے کہ یہاں 3% ہونا چاہیے, قرآن حکیم نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات گرامی میں جو بات کی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب 7.5 تولے سونا مقرر کر لیا تو آپ نے پیسے مقرر نہیں کیے, تو سونا اگر زیادہ قیمت کا ہے تو اسی حوالے سے تمہارا یہ ایک پوائنٹ تھا تحسین کا. دوسرا میرے ذہن میں یہ سوال ابھرا تھا, اور حقیقتاً یہ بہت اہم سوال ہے کہ جب کوئی مریض طبیب کے پاس جاتا ہے تو وہ اس کی علامات دیکھتا ہے, اس کے اسباب کا تعین کرتا ہے, پھر تشخیص کرتا ہے, پھر اس کے علاج تجویز کرتا ہے, تو آپ کی باتوں میں مجھے پہلی 3 تو ملی لیکن چوتھا جو علاج پرسوں آپ نے خود کے آپ نے کہہ دیا بکرا انشاءاللہ. ایک سوال میں پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ زکوٰۃ اور مشکل کے نظام میں آپ نے جو ارشاد فرمایا اس میں آپ انفرادی اور اجتماعی اور سرکاری سطح پر 3 جو مختلف سیکٹرز ہیں,
اس میں آپ کے سامنے کیا موقع ہے, کس طرح سے اس کو اس کا یعنی اس کو عمل میں لایا جائے, زکوٰۃ اور وچھن کرنے کا, کیونکہ آپ نے زیادہ تر حل اسی کی طرف. میں تو وہی باتیں جانتا ہوں اس میں کہ جو اموال ظاہرہ ہیں ان کی زکوٰۃ حکومت لے گی, تاکہ پرسنل جو ہے گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ پرسنل لیول پر نہ ہو, ریاست کی کفالت. البتہ اموال باطنہ, کسی کے ٹرنک میں کوئی پیسے پڑے ہوئے ہیں, اس کے لیے تحقیق و تفتیش حکومت کے ذمے نہیں ہے, اسے ڈال دیا گیا ہے آدمی کے اپنے آزاد اس پر مرضی پر. دکان میں مال پڑا ہے وہ اموال ظاہرہ ہے, ریوڑ ہے وہ اموال ظاہرہ ہیں, جو بھی چیز اموال ظاہرہ ہے اس کی زکوٰۃ بالجبر حکومت لے گی. اموال باطنہ کی زکوٰۃ افراد کو چھوڑ دیا گیا ہے اپنے طور پر دے. اسی سے وہ قول سمجھ میں آئے گا کہ خلافت راشدہ کے دوران ایسا ہو گیا تھا کہ لوگ اپنی زکوٰۃ لیے پھرتے تھے اور کوئی لینے والا نہیں تھا, تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ شاید حکومت کا نظام نہیں تھا. بات یہی تھی کہ جو اموال ظاہرہ کی زکوٰۃ ہے وہ تو حکومت لے لی, پھر یہ کہ جو اب مال غنیمت آ رہا تھا اس کثرت سے آ رہا تھا کہ وہ تو اتنی خوشحالی پیدا ہو گئی تھی کہ اموال باطنہ کی زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں رہا تھا. تو یہ ہے اصل میں دو میں جو تقسیم کیا ہے فقہا نے, میں اسی کو صحیح سمجھتا ہوں. باقی عشر کے معاملے میں ایک بڑی اہم بات تھی جو رہ گئی ہے, وہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ یہ بہت سے حضرات کے تو علم میں ہوگا کہ اراضی کی دو قسمیں ہیں اسلامی شریعت میں. ایک اراضی جو ملکیت سے شمار ہوگی اور اس پر عشر ہوگا جو مسلمان کی ملکیت ہے, ایک اراضی جو یا تو کسی غیر مسلم کی ملکیت ہے یا اسلامی ریاست کی اجتماعی ملکیت ہے, اور ان میں وہ تمام اراضی شامل ہیں کہ جو کبھی بھی مسلمانوں نے جنگ کر کے کوئی ملک فتح کیا ہو. عراق اور ایران کی جب یہ بڑی عظیم اور شام کی مملکتیں فتح ہوئی تو یہ مسئلہ شروع ہو گیا تھا, اس کو انفرادی ملکیت میں نہیں دیا گیا, اس کی کلیکٹیو ملکیت رکھی گئی ہے ریاست, اور ریاست کو خراج ملتا تھا اور اس خراج کی کوئی مقدار معین نہیں ہے, جیسے جزیے کا ریٹ معین نہیں ہے. زکوٰۃ کا ریٹ معین ہے, جزیے کا ریٹ معین نہیں ہے, وہ آپ حالات کے مطابق اس کو ٹیکس کی طرح سے آگے پیچھے کر سکتے ہیں. اسی طرح خراج کی کوئی مقدار معین نہیں ہے, تو اس میں یہ ہے کہ آپ ضرورت کے مطابق اس کے سطح معین کر سکتے ہیں. اور اب یہ مسئلہ ہے کہ پاکستان کی زمینیں خراجی ہیں یا عشری, تو میں اس بات کا قائل ہوں کہ یہ عشری نہیں ہے, یہاں کوئی زمین کسی شخص کی ملکیت نہیں ہے, یہ سب اسلامی ریاست کی ملکیت ہے, اور خراج براہ راست بیت المال میں جانا چاہیے. ہمارے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں اسی ایک مسئلے سے. اس میں میں پروفیسر رفیع اللہ شہاب صاحب کے جو مضامین چھپتے رہے میں ان کا قائل ہوں, اور اپنی اس کتاب میں بھی ان کے مضمون کو شامل کیا میں, کہ یہ زمینیں خراجی ہیں اور یہ سارا زمینداری کا جو چکر ہے ایک ہی دفعہ بائی ون سٹروک آف پین ختم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے بندوبست بالکل نیا ہو سکتا ہے, اس لیے کہ کوئی کسی کی ملکیت نہیں ہے یہاں, اس لیے کہ یہ بھی فقہا کے ہاں طے ہے. حضرت عمر کا فیصلہ تھا, اس پر یہ ساری باتیں چلیں, اور یہ طے ہے کہ جو زمین جو ملک کبھی فتح کیا گیا پھر وہ کسی کے غیر مسلم کے قبضے میں چلا گیا, پھر چاہے وہ بغیر لڑے بھرے وہ مل گیا ہو مسلمانوں کو, لیکن زمین خراجی رہے گی. ونس خراجی آلویز خراجی تل قیامہ, وہ خراجی رہے گی. البتہ جس علاقے کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہو بغیر لڑے بھیڑے, وہاں کے غیر مسلم جو معاہد ہوتے ہیں ان کی زمینیں ان کی ملکیت میں رہیں گی, تو ان پر بھی خراج ہوگا, لیکن یہ کہ جو مسلمانوں کی کلیکٹیو ملکیت ہے اس میں بھی عشر نہیں بلکہ خراج ہوتا ہے.